ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل مولاي صل وسلم على حبيبك. شعر ہے کہ اگر خاموش رہتا ہوں تو غیرت مار ڈالے گی، اگر سچ بول دوں گا تو حکومت مار ڈالے گی. بہت ہوشیار رہنا ہے سبھی ہندو مسلمان کو، لڑا کے ورنہ آپس میں سیاست مار ڈالے گی. بہت اچھا شعر ہوا، اللہ تعالیٰ کبھی کہوا لیتا ہے کسی سے. آئیے، مجھے بھی ایک شعر یاد آتا ہے جناب حضرت مولانا عبداللہ سالم قمر چترویدی آ گئے ہیں. آپ نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بدن میں تو کوئی بہت زیادہ گوشت ہے نہیں، میڈیکل چیک کروائیے ان کا تو پتہ نہیں، بہت مشکل 15 کلو گوشت نکل جائے، 10 کلو نکل جائے. لیکن الحمدللہ جب بولنے پہ آتے ہیں تو آر ایس ایس والے کی چڈی گیلی کر کر رکھ دیتے ہیں. میں نے یہ بھی دیکھا ہے، آپ دیکھیں گے یوٹیوب پر تو جا کے ملین، اللہ اکبر، کئی ملین ویورز ان کے ملتے ہیں. میں نے کہا تھا اس وقت شروعات میں کہ نئی نسلوں نے اگر کسی مقرر کو اعتبار بخشا ہے اس میدان کے اندر تو میں بے ساختہ میں یہ کہہ سکتا ہوں جناب حضرت مولانا عبداللہ سالم قمر چترویدی. عبداللہ صاحب جس وقت آئے تھے شروعات میں کوئی بہت زیادہ سفر انہوں نے بہت پہلے سے نہیں کیا ہے، بلکہ 2-3 سال پہلے اس وقت میں نے کہنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ ایک ناظم ہوں، ناظم اپنے فکر کے ترازو میں تول کر جملے بولا کرتا ہے، تو مجھے ایسا لگا تھا. لیکن آج میرے دوست بڑی مشکل سے یہ پہنچ پاتے ہیں، میں تو شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری بات میری آبرو رکھ لی اور چلے آئے. میں یہ چاہتا ہوں کہ جو حضرات چیئر خالی ہے آگے، اگر وہی چھوڑ کے آپ آگے آ جائیں پیچھے کو، تو انشاءاللہ بہت اچھا لگے گا. مفتی راشد صاحب کا ایک مضبوط بیان ہونا ہے، بیچ میں کسی کا بیان نہیں ہے میرے دوستوں، آپ اس مضبوط بیان کو سنیں. عبداللہ سالم قمر چترویدی کی خوبی یہ ہے، ان کی ایک بات سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب وہ تقریر کرنے کے لیے بیٹھیں گے خطابت پہ، ماشاءاللہ مسند خطابت پہ، تو آپ کو ایسا 10 منٹ لگے گا کہ دم لگتا ہے مجمع بھگا دے گا. لیکن 10 منٹ کے بعد اگر یہ بندہ گرم ہو گیا تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ پیشاب بھی صبح میں فجر کے بعد ہی کریں گے، انشاءاللہ امید ہے. آپ حضرات تھوڑا سا لہک کے ایک مرتبہ سبحان اللہ بول دیجئے. آ جائیے، دیکھیے بھائی، یہ نہ میرے باپ کی محفل ہے نہ آپ کے باپ کی محفل ہے، بلکہ رسول پاک کی محفل ہے. بس ان کا خیال کیجئے، میں کیا بول رہا ہوں، کون بول رہا ہے یہ نہیں دیکھنا ہے، بول کیا رہا ہے یہ دیکھنا ہے آپ کو. میں نبی کی محفل میں ہوں، تھوڑا سا ان کا واسطہ دیتا ہوں، آپ آگے بڑھ جائیں. لیکن وہ جانے کا ماحول بات آتا ہے تو مجھے جون پور کے بھاشے میں ایک شعر یاد آتا ہے کہ سب بتی وتی جلائے ہو کا ہے، علاقہ میں ہلچل مچائے ہو کا ہے، جب ہم سب کے بولا کے سنبے نہ کری ہو تو پھر ہم سمن کو بلائے ہو کا ہے. تو یہ ماحول نہ بنا، ان کو جانا چپکے سے چلے جائے. اور یہ 2 بجے رات میں 1 بجے رات میں آپ جائیں گے تو مجھے نہیں اچھا لگتا ہے کہ سوئی ہوئی شیرنی کو جگائیں گے تو اچھے حالت میں واپس آئیں گے، حلیہ بگڑ بھی سکتا ہے. تھوڑا دیکھیں بھائی، ماشاءاللہ. اب ایک شعر دیکھیں حضرات، کہ جس کے دل میں ذوق عشق مصطفیٰ ہو جائے گا. شعر دیکھیں، جس کے دل میں، بھائی رمضان بھائی کہاں گئے آپ کے دوست جو تھے؟ مجھے ایک شعر یاد ہے، شعر نہیں ہے تخبندی ہے، تھوڑی سی دیکھ لیجئے کہ نمازیوں کا سیلاب آنے والا ہے، نمازیوں کا سیلاب آنے والا ہے، پتا چلا ہے کہ رمضان آنے والا ہے کہ نہیں؟ تھوڑا سا ادھر سے بھی بول دے، ادھر اسٹیج پہ. نمازیوں کا سیلاب آنے والا ہے، پتا چلا ہے کہ رمضان آنے والا ہے، مسجدوں کا ذرا دائرہ وسیع کر دو، بس ایک ماہ کا مسلمان آنے والا ہے. مسجدوں کا ذرا دائرہ وسیع کر دو، بس ولی ایک ماہ کا مسلمان آنے والا ہے. آئیے میرے دوست، میں شعر پڑھ رہا تھا کہ جس کے دل میں ذوق عشق مصطفیٰ ہو جائے گا، وہ خدا کا اور اس کا بھی خدا ہو جائے گا، لمحہ لمحہ جو پڑھے گا ان پہ کثرت سے درود، زندگی میں وہ یقیناً پارسا ہو جائے گا. اور ظالمو مجھ کو نہ چھیڑو، امت سرکار ہوں، ورنہ ہندوستان ایک دن کربلا ہو جائے گا. ظالمو مجھ کو نہ چھیڑو، امت سرکار ہوں، ورنہ ہندوستان ایک دن کربلا ہو جائے گا. آئیے میرے دوستو، ہندو مسلم سکھ عیسائی برہمن و شیخ
سبھی کا آپس میں اخوت و برادری اور خیر سگالی کا رشتہ ہے. سبوں کا کلمہ ایک، سبوں کا مسئلہ ایک، سبوں کا رجحان ایک، سبوں کا برہمن ستر ایک. اگر کسی کا مسئلہ یا رجحان مختلف ہے تو وہ مفاد پرست اور فرقہ پرست ہے. انسانیت و شرافت، تہذیب و تمدن، اخلاق و کردار کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے ایک ایسے نوجوان مقرر تک ہم پہنچنے کی جسارت کر رہے ہیں، جرت کر رہے ہیں، ہمت کر رہے ہیں، جو رمائن، گیتا، بائبل، اتھروید، رگ وید، جنم ساخی وغیرہ کی عبارتوں سے سمجھانا جانتا ہے، جن کے مداح آج کل کے گرو نانک، تلسی داس، کبیر داس جیسے مہان آدمی موجود ہے. میرے دوستو آپ سمجھ گئے ہوں گے یہ نام کسی اور کا نہیں، جناب حضرت مولانا عبداللہ سالم قمر چترویدی ارریا بہار کا ہے. میں اس وقت ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ حضرت تشریف لائے اور اپنی تقریر سے ہم سامعین کو نوازے. اس شعر کے ساتھ حضرت کا استقبال ہے کہ ہم مسلمان ہیں، حق بات سنا دیتے ہیں. ارے ہم مسلمان ہیں، حق بات سنا دیتے ہیں، ملک و ملت کے جوانوں کو صدا دیتے ہیں. ہم کو آتی نہیں اس ملک میں دہشت گردی، ہم تو وحشی کو بھی انسان بنا دیتے ہیں. ارے ہم تو کلمہ توحید پر ایمان رکھ کر کافروں کو بھی مسلمان بنا دیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، ونشهد ان سیدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمة للعالمین. وقال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، وإذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، تفترق أمتي على 73 فرقة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، لا تجتمع أمتي على الضلالة، إذا رأيتم اختلافا كثيرا فعليكم بالسواد الأعظم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، إنما بعثتم ميسرين ولا تبعثوا معسرين، او كما قال عليه الصلاة والسلام. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise and thanks are Allah's, the Lord of the Alameen, mankind, jinn and all that exist. You honor only that ruling judge, the day of recompense, it means the day of resurrection. You only we worship, you only we ask for help, each and everything guide us to the right path, to the straight way. Ma brata bratram divikshanma savasarmut savaha akaram yakaram sadhunam dharamas chapi dhananicha bhokshanti nirnakurusha rudtampi bharata भविष्यान्ति युगश्यान्ति क्षेत्रीय लोक कंटक अर्तिक्षरो लुब्धा समान अहंकार दर्पिता विरशो हि भगवान धर्मस्तस्य हयाते कुरुलम शरीरेने समम नाशम सर्वमन यदि गच्छति यज्ञं परचुचाम यवम सतदतूतो निवोस्ति कवरितं पूर्वियं गतं कस्तद्य विभारति. یہاں نہ پکش باتیں کچھ راکھوں، وید پران سنت مت بھانکوں، تب لک جو سندرم چاہے کوئی، بنا محمد پار نہ کوئی. اوم پورنمدہ پورنمدم پورنات پورنمدچتے
पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवा वशिष्यते। ओम शांति ओम शांति ओम शांति। हजरात सामईन किराम और स्टेज पर हमारे मुअज्जज मुस्तनद उलमाए किराम, आपका ये जलसा और इस जलसे में जैसा कि सुनने को मिला कि ये मुश्तरका मजमा, कुछ हमारे सनातन धर्मी हिंदू भाई भी यहाँ पर मौजूद हैं और मेरे नाम के साथ एक लफ्ज भी जोड़ा गया है चतुर्वेदी। इसका अर्थ, इसका मतलब ये होता है, दुनिया की नज़र में एक आम पहन जुबान में आप समझ सकते हैं, जो आदमी हमारे हिंदू भाइयों के ईश्वरीय ग्रंथ ऋग्वेद यजुर्वेद सामवेद अथर्ववेद को मान जानते हैं उन्हें चतुर्वेदी कहा जाता। और सच कहें तो मेरे नाम के साथ ये लफ्ज एक ज्यादती है, एक तुहमत है। ना मैंने अपनी लाइफ में और अपनी ज़िंदगी में और ना इस वक्त और ना इन द फ्यूचर और भविष्य के अंदर, मेरा ये शौक और मेरी ये तमन्ना है कि मेरे नाम के साथ ये लफ्ज़ जुड़े। मेरा तो एक शौक इस वक्त भी और पहले से भी रहा है, दिल की गहराई से मैं मेहनत भी करता हूँ इस पे आज भी, कि मैं एक इस्लाम का रिप्रेजेंटेटिव, एक तर्जमान बनकर इस्लाम की सच्चाई और उसकी अच्छाई, उसकी अदालत और सदाकत को लोगों के सामने पेश किया जाए। और उसी हिसाब से मैं आईएस ऑफ इस्लाम, जिसे आप तर्जमान इस्लाम अपनी ज़ुबान के अंदर कह सकते हैं, ये एक मेरा शौक और ये मैं चाहता हूँ। और चतुर्वेदी लफ्ज़ लग जाने के बाद आदमी एक महदूद फील्ड में ही बोल सकता है, या लोगों के जहन में यह बात आती है कि वो सिर्फ वेदों को जानता। और एक बात मैं आप लोगों के सामने अभी कह देना चाहता हूँ, मेरी एक अलग आदत है वो ये कि मैं कुरान करीम की तस्दीक के लिए या अहादीस रसूल की तस्दीकात के लिए वेद या बाइबल या संस्कृत का कोई वर्ड इस्तेमाल नहीं करता, क्योंकि हमारा कुरान मुसद्दक है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस, इससे बड़ी दौलत इस धरती के अंदर कोई भी चीज़ नहीं। दुनिया की कोई किताब, दुनिया की कोई भी ग्रंथ, कोई भी ऑथेंटिक बुक हमारे कुरान के मुकाबले में नहीं आ सकती। आप चाहे कितने जोर लगा लें, आप चाहे पार्लियामेंट के अंदर उसको पास कर दें, बिल के अंदर अर्जी मिल जाए, इजाज़त मिल जाए कि इस धरती के ऊपर पांचवा वेद माना जाने वाला श्रीमद् भगवद गीता को भी हिंदुस्तान के संविधान के अंदर दाखिल कर दिया जाए, यह आपकी सोच हो सकती, लेकिन कुरान से बढ़कर इस धरती के ऊपर कोई ग्रंथ नहीं है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ली। अल्लाह का एक पवित्र फाइनल और आखिरी डिसीजन, एक आखिरी फैसला कुरान करीम की सूरत के अंदर, और यह कुरान वो मुकद्दस कलाम है कि जिस अंदाज में 1450 साल पहले इस धरती पर अल्लाह सेंड डाउन टू द अर्थ टू टीच द पीपल एंड फॉर ऑल मैनकाइंड इन द वर्ल्ड इन इंटायर वर्ल्ड, अल्लाह ने कुरान को सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी धरती के मानव जाति के लिए, इंसानों की रहनुमाई के लिए कुरान को नाजिल किया। दुनिया की और ग्रंथ आप उठाकर देख लीजिए, चाहे किसी भी मजहब का उनका धर्मशास्त्र हो, चाहे हिंदू भाई का हो या क्रिश्चनों का हो या बुद्धिस्ट का हो या जैन का हो या कन्फ्यूशनिज्म का हो, तालमूद हो, आवास्था हो, किसी भी किताब का ताल्लुक उनके अपने ही मानने वालों से रिलेटेड है, उसी के अंदर वो घूमती रहती। लेकिन कुरान एक ऐसा मुअज्जज़ा है जो दुनिया के तमाम इंसानों के लिए मशाल राह है। अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर कहा भी, शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नास,
یہ قرآن ہدایت ہے ناس کے لیے. یہ لفظ ناس اٹ از عربک ورڈ از یوزڈ فار آل مین کائنڈ ان دا ورلڈ. ایک ناس عربک ورڈ ہے. ہمارے علماء کرام یہاں پر تشریف فرما وہ زیادہ بہتر انداز میں جانتے ہیں کہ یہ قرآن تمام انسانوں کے کامیابی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دھرتی پر اس کو نازل کیا. اور ناس کہتے ہی تمام انسان, چاہے وہ ہندوستان کے اندر کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کا جسے طریقہ بھی معلوم نہ ہو, جو اپنے آپ کو اس دنیا کا خدا اور پرماتما سمجھ بیٹھا ہے, اپنے آپ کو دجال اور راکشس راون کے فہرستوں کے اندر گروانا چاہتا ہے, چاہے وہ ہو, چاہے ایک ادنا غریب آدمی ہو جسے دو وقت کی روٹی بھی نصیب نہ ہوتی ہو, یہ قرآن اس کے لیے بھی ہے. یہ قرآن امیر غریب ایوری پرسن, ایوری مین کائنڈ, ایوری ہیومن بینگز ان انٹائر ورلڈ. اٹ از ناٹ فار انڈیا, اٹ از ناٹ فار مسلم, دا قرآن فار آل مین کائنڈ ان دا ورلڈ. بیکاز اللہ سیڈ ان دا ہولی قرآن, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس. یہ قرآن تمام دنیا کے انسانوں کے لیے ایک ہدایت. ضرورت اس بات کی ہے کہ قرآن کریم کی تعلیمات کو ہم مسلمان زیادہ سے زیادہ ان کے احکامات و فرمودات کو, ان کے احوال و قوائف کو, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت و سنت کو زیادہ سے زیادہ جتنا ہو سکے ہم خود بھی عمل کریں, اور کردار نبوت کے اوپر ڈھل کر ہم دوسروں کو بتائیں کہ اسلام کہتے کس کو ہو, قرآن کا مشن کیا. آج جن مکتب, آج جن فرق زاللہ کو یا جن تنظیم سنگٹھن کو ہم لوگ برا کہتے ہیں, شاید آپ مسلمانوں نہیں جانتے ہیں کہ وہ زمینی سطح پر کتنے مضبوط ہیں, وہ زمینی اعتبار سے اپنے جھوٹے خدا کے کتنے بڑے دلدادہ اور کتنے بڑے دیوانے ہیں جن کا کوئی وجود اس دھرتی پر نہیں ہے, اس دھرتی سے اٹھ کر ساتواں آسمان پر نہیں ہے, فضاؤں کے اندر نہیں. آپ کا تو پھر بھی کلمہ ایک ہے, آپ کا تو پھر بھی قرآن مصدق ہے, آپ کا تو پھر بھی نبی وہ ہے جن کا ذکر دنیا کے تمام دھرم شاستروں کے اندر موجود. ہمیں تو گرو ہونا چاہیے اپنے آپ کے مسلمان ہونے پر. وی مسٹ ٹو بی پراؤڈ ٹو بی اے مسلم بیکاز وی آر اے مسلم. وی بلیو ان ون گاڈ, وی بلیو ان ون خدا, وی بلیو ان ون لاسٹ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اپنے آخری نبی محمد الرسول اللہ کے اوپر اعتماد اور اعتقاد رکھتے ہیں. ہمارا اللہ ایک ہے, ہمارا پالنہار پروردگار ایک, جن کا خدا نہیں, جو صبح سے شام تک غیر اللہ کے سامنے اپنی مقدس پیشانی کو ٹیکتے ہیں, ان کے سامنے اپنی عبادات کا اور اپنی سب چیز لٹا کر اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم تیرے ہی بھکت ہیں, ہم تیرے ہی سب کچھ, جن کا وجود نہیں. مسلمانوں آپ تو پھر بھی مسجد میں جاتے ہیں. یونیورسل ٹروتھ از کال اسلام. اسلام کو ایک دنیا کی, ایک عالمی مذاہب, ایک دنیا, ایک حقیقت ہے. پوری پوری دنیا کے انسان اس کو مان چکے ہیں. لیکن نہیں, آج جو دجالی طاقت, آج جو فرق زاللہ ہم مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہی ہے, آج دنیا کا کوئی بھی فرد, دنیا کی کوئی بھی تنظیم, دنیا کی کوئی بھی کمیونٹی, دنیا کی کوئی بھی جماعت مسلمانوں سے نہیں ڈرتی, لیکن یہ مسلمان قوم ہم اتنے بزدل ہو چکے ہیں کیونکہ ہم اندر سے کھوکھلے ہو چکے ہیں. وہ اس بنا پر کہ ہمارا رشتہ قرآن سے, ہمارا رشتہ اللہ سے اور اس کے رسول سے ٹوٹ چکا. آپ نظر اٹھا کر دیکھ لیجئے, اگر عبداللہ جھوٹ بولتا تو میری زبان کو آپ کاٹ دیجئے, میں ضمانت اور آپ کو یہ ادھیکار دیتا ہوں تاکہ میں کل کسی کو نہ کہہ سکوں جھوٹ, کوئی واقعہ میں آپ کو نہ سنا سکوں. لیکن حقیقت یہی ہے, رب کہتا ہے قرآن میں, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ. اے دھرتی کے ایمان والو, اس روئے زمین کے خلیفہ آپ کو کہا گیا ہے, انی جائل فی الارض خلیفہ, پیدائش سے پہلے آپ کا نام خلیفے کے ساتھ جوڑا گیا اور اتنا بڑا تقدس آپ کا ہے. تمام فرشتوں کے بیچ میں ایک جلسہ کیا گیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا,
तो इस जलसे का सबूत भी वहीं से है कि ये जलसा अल्लाह का तरीका है, चूंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को जमा करके एक जलसा किया था, एक मशवरा किया था, और रब ने कहा था इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, कि मैं जमीन पर खलीफा बनाना चाहता हूँ। फरिश्तों ने एक अलग मशवरा दिया था। बरे कैफ इतना जरूर अपनी अहमियत को समझो मुसलमानों, आपको अल्लाह ने जो दौलत अता की है इस दौलत से बढ़कर रब के खजाने के अंदर कोई दौलत नहीं है। आप खंगाल कर देख लीजिए, रब के खजाने को टटोल कर देखिए, आपको कोई दौलत ऐसी नहीं मिल सकती जो ईमान से बढ़कर हो। लेकिन जरूरत इस बात की है कि हम उस पर मेहनत करें, जरूरत इस बात की है कि हम उसको गरीमत जाने, उस पर जितना भी हम शुक्रगुजार हो कम है, उसका सही इस्तेमाल अगर मुसलमान कर ले तो आज हमारी शरीयत के ऊपर जो आज और मदाखलत की कोशिश की जा रही है ये लोग नहीं करेंगे। क्यों? शरीयत की हिफाजत की जिम्मेदारी खुद रब ने ली है। अल्लाह कहता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफिज़ून। कोई माई कलाल ऐसा पैदा नहीं हुआ इस धरती पर जो आपके कुरान को, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत को, सुन्नत को तब्दील कर दे। ऐसा कोई माँ पैदा नहीं हुई है जो ऐसा बच्चा पैदा कर दे। कयामत से ले हजरत आदम से लेकर आज तक, आज से लेकर कयामत तक ये कुरान चैलेंज करता, वलन तफालू, कयामत तक कोई ऐसा माए का लाल पैदा नहीं हुआ जो इस कुरान करीम के सिस्टम के खिलाफ या कुरान करीम के ऊपर कोई एक ऐसी तहजीब पेश कर दे जो दुनिया वाले उसको एक्सेप्ट करें, कबूल करें। नहीं पेश कर सकता जनाब। आखिर मानना पड़ा सुप्रीम कोर्ट को, 12 साल से कम उम्र की बच्ची का रेपिस्ट जो होगा, जो हत्यारा होगा, जालिम होगा, आसिफा एक मासूम बच्ची के साथ क्या हुआ पूरी दुनिया के अंदर सबको मालूम है। लेकिन कुरान ने 1450 साल पहले कहा कि अगर कोई आदमी अगर किसी मासूम बच्ची की इज्जत को लूटने की कोशिश करता है तो उसको पत्थर मार मार कर उसको इस धरती से मिटा दो या कोरे बरसा कर उसको बेहोश कर दिया जाए। लेकिन नहीं माना किसी ने, बिल आखिर मानना पड़ेगा। क्यों? ये मुसलमानों का कानून नहीं है, ये उस परमात्मा का कानून है जिसने इस पूरे ब्रह्मांड को बनाया, जिसने इस पूरी सृष्टि को बचाया। उसके कानून के साथ, उसके कानून को मानने में भला है, उसके कानून के खिलाफ कानून बनाने में। यू कांट सक्सेस इन दिस वर्ल्ड, न दुनिया में तुम कामयाब हो सकते हो, न कयामत तक, न इस धरती पर एक अच्छी हुकूमत बना सकते हो। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के ऊपर जालिम नहीं है। नबी पाक अली सलाम को जालिम बनाकर नहीं भेजा था। अगर मुसलमान आज के डेट में सिर्फ जहां पर मुसलमान लफ्ज आया, ये इस्लाम आया, बस दुश्मनी शुरू कर दी जाती। हमारे सनातन धर्मी भाइयों, मैं साफ लफ्जों में कहता हूं, 1.5 लाख के मजमे में रंगभूमि मैदान पूर्णिया की सरजमीन पर मैंने ये बात कही थी। वहां पर एसडीएम भी मौजूद था, लेकिन मैंने पूरी दयानतदारी के साथ एसडीएम के सामने, डीएम के सामने एक बात कही थी कि हमारे हिंदू भाई, हमारे माई बिग ब्रदर, हमारे बड़े भाई और मुसलमान छोटे भाई, इनमें कोई रंजिश नहीं, इनमें कोई दुश्मनी नहीं। आज बड़े बड़े बड़ी बड़ी साजिशें और प्लानिंग तैयार की जाती है हिंदुस्तान के मुसलमानों को कुचलने की और मुसलमानों को तशद्दुद के अंदर और उनको हरासा करने के, डराने की। हमने कहा कि हिंदू मुसलमानों में कोई नफरत नहीं। अब्दुल्ला सालिम का जंग उन दज्जालों से है, उन फस्ताई और बातिल ताकतों से है जो हिंदुस्तान के अंदर हजारों साल से पुरानी गंगा जमनी तहजीब है। ये अब्दुल्ला सालिम नहीं, पूरे हिंदुस्तान के हिंदुस्तानी का, मुसलमानों का, हमारे हिंदू भाइयों का, हिंदुस्तान के हिंदूवासियों का भी अगर किसी से मुकाबला जंग है तो उन माइंडेड, उन फिरका परस्त लीडरों से जो हिंदू मुसलमानों के बीच में नफरत फैलाने का काम करते हैं, सुइयां चुभो चुभो कर नफरत घोंपने का काम करते हैं, नौजवानों को रोजी देने के बजाय उनके हाथों के ऊपर तलवार थमा दी जाती और सर के ऊपर हिंदुस्तान की इज्जत और आबरू के लिए, हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब की बका के लिए सर पे कफन होना चाहिए तो कफन के बजाय गेरवे रंग के कुछ इस तरह के पट्टियां बांध दी जाती है। उन नौजवानों को अंधकार के अंदर डाल दिया जाता है। फिर हिंदुस्तान जो अमन और शांति, हिंदुस्तान के अंदर जो हिंदू मुसलमानों की एक तहजीब, एक
پرانی دوستی اس کو کچلنے کی کوشش کی جاتی ہے. ابھی سرزمین بہار کے اندر 12 جگہ کے اوپر دنگے فسادات کیے گئے. کن کا بھلا ہوا, کن کا فائدہ ہوا؟ معصوم 16 سال کا نوجوان امام رشید صاحب کے بیٹے کی ہتیا کر دی گئی. دھرم کے نام پر آصفہ کی عزت و ناموس کو لوٹ لیا گیا. اناؤ شہر کی سرزمین پر معصوم عورت کی عزت و ناموس کو لوٹا گیا. اور بڑا ظلم تو یہ ہے اس دھرتی پر کہ ہتھیاروں کو بچانے کی کوشش کی جاتی ہے, اس دھرتی کے اوپر ظالم جلاد کی پشت پناہی کی جاتی ہے, ان کو دودھ سے دھو کر کے لوگوں کے سامنے اینشینٹ پرسن بنا کر پیش کیا جاتا ہے. اسلام اس کی مخالفت کرتا ہے, اسلام یہ نہیں چاہتا. مسلمان غلط ہو سکتا ہے لیکن اسلام کے اندر کسی طرح کی کوئی انگشت نمائی کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ اسلام اللہ کا لکھا ہوا ایک قانون. ہم سے ایک آدمی نے پوچھا, ایک بہت بڑے جرنلسٹ نے سوال کیا کہ عبداللہ صاحب آپ تشدد کے ساتھ اسلام کی بات کرتے ہیں, آپ دھرم کی بات کرتے ہیں. میں نے ان کو کہا کہ بھائی صاحب شاید آپ نہیں جانتے, دھرم ہی ایک ایسی چیز. ہمارے ہندو بھائی آپ کے سامنے بھی میں یہاں پر کہتا ہوں ادب کے ساتھ لیکن بے خوف ہو کر آپ کے سامنے کلیئرفیکیشن کرنا چاہتا ہوں, دھرم ہی ایک ایسی چیز ہے جس کے آدھار پر آپ کا کلیان ہو سکتا ہے اور آپ سمپورن مانو کا کلیان ہو سکتا ہے. دھرم کے آدھار پر, وداؤٹ دھرم وی کانٹ ریکوگنائز اور گاڈ. ہم دھرم کے بغیر اپنے خدا کو بھی نہیں پہچان سکتے. کیسے 4000-5000 سال پہلے اس دھرتی پر مہا جل پلوان والے منو آئے تھے جن کی لکھی ہوئی ایک گرنتھ ہے منو سمرتی, 5ویں ادھیائے کے اندر دیکھیے بڑی اچھی باتیں انہوں نے کہی. ورشو ہی بھگوان دھرمستسی حیات کرولما شریرین شمم ناسم شرومن یدی گچھتی. اے دنیا کے انسانوں صدا دھارمک رہنا, اپنے دھرم پر عمل کرنا. دھرم پر کیوں دھرم پر عمل کرنا ضروری؟ آج جو مسلمان 5 وقت کی نماز پڑھتا ان کا دھرم ان سے کہتا اپنی مقدس پیشانی کو جھکانے کے لیے مسجد جاتے ہیں, امام صاحب کو رکھتے اپنی عبادات کو رب ذوالجلال کے دربار میں پہنچانے کے لیے, لیکن کچھ غدار شرابی کبابی عیاش فاسر و فاجق لوگ ایسے ہیں, ابو جہل کی اولاد ہیں اس دھرتی پر, جو چاقو لے کر معصوم اماموں کی بھی ہتیا کر دیتے ہیں. آج 3 روز پہلے بھوپال کی سرزمین پر ایسا معاملہ سامنے آیا. کیا گناہ تھا اس معصوم امام صاحب کا؟ کہاں لے جانا چاہتے ہو اس ہندوستان کو؟ کیا جواب دو گے شری کرشن جی کو, مہاتما کو, مہا پلنے میں جب پوچھے گا تم سے ایشور کہ جب کسی کو تکلیف دینے کی گنجائش نہیں تھی, اجازت نہیں تھی. رام بھی پوچھیں گے میں آیا تھا, شری رام چندر جی میں آیا تھا ظالم راکشس راون کا ود کرنے کے لیے. کرشن جی پوچھیں گے میں آیا تھا کنز ماما اور کوروں کا ظلم کو ختم کرنے کے لیے, لیکن کسی معصوم انسان کو میں نے کوئی اس پر کوئی تشدد یا کسی طرح کی کوئی تکلیف نہیں پہنچائی تھی, لیکن تم نے میرے نام پر. ہمارے ہندو بھائی دیکھے ان لوگوں کو دیکھے جو نہ ہندو ہے جو نہ مسلمان ہے, جو نفرت بونے کا کام کرتے ہیں, نفرت پھیلانے کا کام کرتے ہیں, ان سے پوچھے گا رب بھی. اگر مسلمان ہے تو نبی پاک علیہ السلام پوچھے گا اس سے, میں تو طائف کے میدان میں میرے سر سے پیر تک پتھروں کی بارش کر دی گئی تھی, سر سے پیر تک خون سے میرا پورا بدن لہو لہان ہو چکا تھا, نالین میں خون جمع ہو گیا تھا. اگر مسلمان ہے تو نبی پاک علیہ السلام پوچھیں گے شہاب ابی طالب کے اندر 3 سال تک صحابہ کرام کا بائیکاٹ کر دیا گیا تھا, تب بھی میں نے ظلم کو یا تشدد کو نہ تو اپنانے کی اجازت دی نہ خود میں نے اپنایا تھا. اور تو اور پوچھیں گے ان سے, اگر مسلمان ہے تو نبی پاک علیہ السلام کل قیامت میں اس سے پوچھے گا کہ تو امت محمدی تھا, اللہ نے میرے نام کے ساتھ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کا خطاب مجھے دیا تھا, لیکن تم نے ظلم کو کیوں اپنایا؟ اگر کوئی مسلمان لیڈر ایسا کرتا ہے, میں اس لیے اس وقت حالات حاضرہ کے سامنے میں سیاسی لیڈروں کو سامنے اس لیے پیش کر رہا ہوں چونکہ سیاست ایک خدمت خلق ہے, اس کو گندا بنایا ہے دجالوں نے, راون اور راکشس کی چیلوں نے اس خدمت خلق کے عہدے کو ناجائز استعمال کیا ہے, ان کا غلط استعمال کر کے ڈاکوؤں کے سینے کو لمبا کرنے کے لیے, چوڑا کرنے کے لیے, ان کے کلیجے کے وزن کو بڑھانے کے لیے کرسی اقتدار پر بٹھایا جاتا ہے, ان کو سر کا تاج بنایا جاتا ہے. شمبو لال
افراز الحق کے جسم کے ٹکڑے کرنے والے کو ایم پی کی ٹکٹ انہیں دیا جاتا ہے۔ بتائیے ایسے ایسے راون کو جب گدی کے اوپر بٹھایا جائے گا تو ہمارا ہندوستان ترقی کرے گا؟ ہمارے اس ملک ہندوستان کے اندر یہ ہندوستان سپر پاور طاقت بنے گا ہمارے ہندو مسلم بھائیوں؟ نہیں بنے گا۔ کیوں؟ چونکہ جو عہدہ تھا اور جو پوسٹ ہے ہندوستان کو طاقتور بنانے کی، اس پوسٹ کا غلط استعمال کیا جائے گا، اس طاقت کو لوگ غلط طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، معصوموں کی آواز کو دبانے کی کوشش کریں گے، تو یہ ہندوستان کبھی بھی طاقتور نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میں کہا کرتا ہوں، اگر کوئی مسلم لیڈر ایسا کرتا ہے، کل قیامت میں نبی پاک علیہ السلام پوچھیں گے ان سے، اگر کوئی ہمارے ہندو بھائی ایسے کرتے ہیں تو کل مہا پلے میں، مہا پلے دڈے آف ججمنٹ، اوم پورنمدہ پورنمدم پورنات پورنمدچتے پورنس پورنمادائے پورنمیو وششتے، اوم شانتی اوم شانتی اوم شانتی۔ یہ منتر میں نے اس لیے پڑھا ہے تاکہ آپ کو پتا چلے کہ مہا پلے آنا ہے، قیامت آنا ہے۔ قرآن بھی اس کی تصدیق یوں کرتا، یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ اما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملہا وترى الناس سکارا وما ہم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید۔ کل قیامت میں پیشی ہوگی، اللہ کے سامنے حاضری ہو کر تمام مسلمانوں کو اپنے کیے کا حساب دینا ہوگا، ریزلٹ وہاں پر سامنے آئے گا، ایک ایک حرکت ایک ایک مومنٹ کا آپ سے حساب لیا جائے گا۔ اس لیے میں نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ نوجوانوں سدھر جاؤ، اور مسلم بھائیوں سے کہتا ہوں کہ جو دولت آپ کے پاس ہے اس کے اوپر محنت کر لو۔ اگر مسلمان واقعتاً سچا مسلمان بن جائے، مسلمان اپنے ایمان کے اوپر محنت کر لے، تو آپ کو بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں اپنی شریعت کو بچانے کی۔ اللہ جب خود کہتا ہے انا نحنو نزلنا الذکر، ہم نے بے شک شریعت کو نازل ہم نے کیا، قرآن کو ہم نے نازل کیا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم ہی اس قرآن کے محافظ ہیں۔ جب اللہ خود اپنی زبان پہ کہتا ہو کہ شریعت کی حفاظت کی ذمہ داری میرے اوپر ہے، تمہیں کیا کرنا ہے؟ بس اونلی یو مسٹ اطیع اللہ واطیع الرسول۔ جب تم ایسا کرو گے تو کیا ہوگا؟ من اطاع اللہ و رسولہ فقد فاز فوزا عظیما۔ جب تم اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو گے، جب ایمان کے اوپر محنت کرو گے، تو یہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والے جنہیں لیٹنے کا اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ معلوم نہیں ہے، یا آپ کی شریعت کی طرف انگلی اٹھانا بدلنا تو دور کی بات ہے، یہ انگلی بھی نہیں اٹھا سکتے، چونکہ خود رب کا یہ فیصلہ۔ لیکن مسلمانوں سے، نوجوانوں سے، ایمان والے بھائیوں سے میں یہی کہتا ہوں، اپنے ایمان کو بچاؤ، ایمان جیسی عظیم نعمت اور دولت کو بچاؤ، اپنے گناہوں سے بچاؤ۔ آپ کا دشمن یہ فرق زاللہ بعد میں ہے، پہلے خود دشمن آپ اپنے ایمان کا، خود اپنے اندر آپ نے شیطان کو بنایا۔ ہم نے راستہ ہموار کیا، غیروں کو اپنی شریعت کے اندر متاخلت کی، ہم نے خود طلاق کا غلط استعمال کیا تو طلاق بدلنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ورنہ قرآن تو وہ ہے، آج نہ تو کل قیامت تک انشاءاللہ قرآن کے ایک ایک فرمودات پر گورنمنٹ نہیں، پوری دنیا کے لوگ اس کو امن اور شانتی کے لیے اس کو نافذ کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ جیسا کہ اپنے سپریم کورٹ نے کہا، 12 سال سے بچی، کم چھوٹی بچی کا اگر کوئی ریپ کرتا ہے تو اس کو ڈیتھ پینلٹی، سزائے موت ملنی چاہیے، یہ پاس ہو گیا۔ اور 1450 سال پہلے شراب کے اوپر پابندی جو لگائی تھی بہار حکومت نتیش کمار نے، اس کے اوپر بھی بینڈ لگا دیا، چونکہ قرآن کا فرمان، رب ذوالجلال کا فرمان، رب کبھی بھی اپنے بندوں کے اوپر ظلم نہیں کرتا۔ وما ربک بظلام للعبید، اللہ تبارک و تعالی کا یہ فیصلہ۔ لیکن بس کنڈیشن، دیئر از اونلی ون کنڈیشن، مسلمانوں آپ دھارمک بنو، سچا دھارمک بنو، ایمان کے اور شریعت کے دیوانے بنو۔ لیکن افسوس صد افسوس، برما کے اندر مسلمان کاٹ دیے گئے، ہم نے دعائیں کی، ہماری دعا ہمارے سر سے اوپر نہیں اٹھی۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارا ایمان کمزور ہے۔ ملک سام کے اندر 3 لاکھ معصوم بچوں کو کیمیکل ڈال کر انہیں تڑپا تڑپا کر مار دیا گیا۔ کل پپو یادو سرزمین سپول اور مدھے پورا کا ایم پی ممبر اور پارلیامنٹ، وہ مجھ سے یوں کہتا ہے کہ مولانا عبداللہ سالم صاحب، آخر کیا ہو گیا ان مسلم ممالک کو، ان ایمان والے کنٹی، ایمان کے
दावेदार अपने आप को कहते हैं कि मुस्लिम कंट्रीज, हमारा ईमान अल्लाह के ऊपर है। आखिर क्या हो गया? ये मून वरक, यही लफ्ज उनका मैं दोहरा रहा हूं, कल की बात है, कल जस्ट राइट टाइम, यही वक्त था, कल वो कह रहा था कि यही वक्त, मैं आपके सामने वही लफ्ज मैं दोहरा रहा हूं, मून वरक का मतलब खामोश, चुप्पी क्यों साधे हुए हैं ये मुस्लिम कंट्रीज अपने आप को? क्यों ये गद्दार बेच दिया इन्होंने अपने ईमान को, उस दौलत को बेच दिया जिससे बड़ी दौलत रब के खजाने के अंदर नहीं है। इन गद्दारों ने लुटा दिया अपनी ईमानी दौलत को, और ये चेले और ये गुलाम बन गए अमेरिका के और इजराइल के। ट्रंप की बेटी को $100 मिलियन देने के लिए आल सऊद के पास पैसा है, उनके पास ट्रंप की बेटी, इस धरती के इंसानियत का दुश्मन, उसकी बेटी को $100 मिलियन देता। क्या आप लीजिए अपनी बेटी की प्रोजेक्ट को लॉन्च कीजिए, आगे बढ़ाइए, लेकिन वही आल सऊद को उसके आंख में पट्टी बांध दी अपनी उन्होंने, जब सीरिया के बच्चे और मासूम औरत, वहां की बहनें तड़पती रही, चीखती रही, वो कहती रही मेरी इज्जत लूटी जा रही है। ए ईमान वाले भाइयों, तुम कहां हो? ए कलिमा पढ़ने वाले, तुम कहां हो? ए यूबी के औलादो, तुम कहां हो? मोहम्मद बिन कासिम के मानने वाले और उनके औलादो, तुम कहां पर सो गए हो? तुम्हारा कुरान लूटा जा रहा है मुल्क शाम के अंदर, लेकिन एक रुपए तक ये आल सऊद के पास एक रुपए देने की जुरअत नहीं हुई। ये गद्दार है, ये ईमान के ठेकेदार नहीं, ये ईमान के सौदागर है, ये अपने ईमान को बेचने वाले हैं। किस फिक्र में हो मुसलमानों कि अल्लाह, हम अगर कोई इस धरती के ऊपर आपके ऊपर जुल्म करेगा तो आपको बचाने के लिए मुस्लिम कंट्री के लोग आएंगे, ये भूल है। अपने दिमाग से सोच को निकाल देना। मुल्क शाम जला कर तबाह कर दिया गया, किसी की जुबान पे जुरत नहीं हुई वो मुल्क शाम के जालिमों के खिलाफ आवाज उठाते। आपका मुहाफिज, आपका पालनहार सिर्फ एक अल्लाह, जो इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, जो सुपर पावर ताकत है, जो ग्रेटेस्ट इन द वर्ल्ड, जो क्रिएटर ऑफ द वर्ल्ड है। आप उसके ईमान पर और उस रब से इतना रिश्ता मजबूत करो कि जमीन के ऊपर रात को 2 बजे उठकर 2 रकात नमाज पढ़ो। आपकी नूरानी ताकत इतनी मजबूत है कि आपके ईमान की ताकत की वजह से दुनिया की सारी बातिल ताकतें मिट सकती, लेकिन ईमान का सौदा मत करना। आज मिस्र वालों ने अपने ईमान को बेचा, इसराइल के हाथों ईमानी ताकत लूट ली गई। ये मिस्र वाले गुलाम हैं इसराइल के, आल सऊद गुलाम हैं अमेरिका के। वर्ल्ड फीफा की तैयारी कर रहा कौन? कतर। सीरिया के अंदर माँ बहनों की इज्जत और नामूस को लूटा जा रहा, अपनी पेट की अपने भूख को मिटाने के लिए वहां रातों को धंधे पे बैठते अपने जिस्म को बेचती है मुल्क शाम के अंदर, और अब तक अगले दिन जाकर उनका चूल्हा जलता है। ये सिचुएशन है, फिर भी इनकी आंखों में पानी नहीं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पवित्र रमजानुल मौके की स्वागत करते थे बहुत ज्यादा कसरत इबादत की वजह से, लेकिन ये आपके दुबई वाले, ये अभी फैशन क्लब और मूर्ति पूजा और न जाने क्या क्या खुराफात को एस्टेब्लिश करके रमजानुल मुबारक की शुरुआत और उसका स्वागत कर रहे हैं। ये आपके जो जिनकी करंसी बहुत ज्यादा मजबूत और बहुत ज्यादा कीमती, जिन्हें आप कहते हैं कि जनाब दुबई एंड बहुत ज्यादा अमीर मुल्कों के अंदर उनका शुमार होता। अब बताइए जरा ईमानदारी से बताइए कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे वक्त पर हजरत मूसा अलैहि सलाम का वाकया याद कीजिए कि हजरत मूसा से रब ने कहा था कि मूसा, जब तुम पर कोई जालिम बादशाह मुसल्लत हो जाए तो उस वक्त तुम समझ लेना, ओनली खुद से समझ लेना कि तुम्हारा रब तुमसे नाराज है, और जब आदिल बादशाह हो तो उस वक्त तुम ये महसूस करना कि अल्लाह तुमसे राजी है, इसलिए कि जालिम ने आदिल बादशाह को मुसल्लत किया है। इसलिए मुसलमानों, कहा करता हूं मैं, मजबूत ईमान को मजबूत बना, मजबूती के साथ अपने शरीयत के दीवाने बनो कल कयामत में, ताकि तुम कह सको जमीन पर आज भी अगर तुम दुआ करोगे, रब के सच्चे आशिक बनोगे, नबी के सच्चे मुहिब बनोगे, तो खुदा की कसम रब आपके खिलाफ कभी फैसले नहीं करेगा, बल्कि इस धरती
نبی کے نظام کو، یہاں کے دجالوں کو مٹایا ہے۔ قارون آیا مٹا دیا گیا، فرعون آیا مٹا دیا گیا اس دھرتی کے اوپر، ابو جہل آیا، شداد آیا، مٹا دیا گیا، لیکن حقیقت اور توحید، رب کی وحدانیت کل بھی باقی تھی، آج بھی باقی ہے، اور رب کا قرآن کل قیامت تک باقی رہے گا، اس کو کوئی نہیں مٹانے والا۔ بس شرط یہ ہے کہ ہم مسلمان مسلمان تو بن جائیں۔ آج ہم مسلمانوں میں کردار نبوت ہے نہیں ہے؟ ہمارے نوجوانوں کو دیکھ لو، سلمان خان، شاہ رخ خان، عامر خان کے دیوانے بنے بیٹھے۔ ایک ہمارا دوست ہے، بلا مولانا کیوں نہ بنے، سلمان خان از اے ویری ہینڈسم ان انٹائر ورلڈ، بہت زیادہ ہینڈسم ہے، دیئر فور وی فالو دیٹ، وی فالو دس پرسن، ہم اس لیے اس کو فالو کرتے ہیں۔ ہم نے کہا واہ، کس بنیاد پر؟ ہینڈسم بوائے، ہینڈسم ہے، اور کیا ہے؟ ایکٹر ہے۔ ہم نے کہا کہ اس کے ساتھ لگاؤ، ڈپلیکیٹ ایکٹر ہے، حقیقی ایکٹر نہیں۔ ہم نے کہا کہ نبی پاک علیہ السلام کی سیرت کو، نبی پاک علیہ السلام کی اگر خوبصورتی کو دیکھ لیتے، حضرت ابو ہریرہ نے نبی پاک علیہ السلام کی خوبصورتی جب دیکھ لی تو وہ کہہ اٹھے، لیس بوجہ کذاب، یہ کسی جھوٹے کی شکل، چہرہ، شکل نہیں ہو سکتی، اتنے حسین اور اتنے خوبصورت تھے، جن کا ورنن بھی ویدوں کے اندر کر دیا، اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی، ہزاروں سال پہلے جن کا ذکر ہو گیا۔ جگت پتی اشناس دودھ من مٹھے شریع گنن بتا، جگت پتی اس دھرتی کی حفاظت محافظ، انوپم کرانتی سے یکت ہوں گے، وہ اتنے خوبصورت ہوں گے کہ لوگ دیکھ دیکھ کر ان کی خوبصورتی کو، ان کے کردار اور کیریکٹر کو، ان کے قدموں پر رکھ کر اپنے گناہوں کی توبہ کا اعلان کریں گے۔ نبی پاک علیہ السلام اتنے مہان اور اتنے خوبصورت تھے۔ ہم نے کہا ریئل ایکٹر، ریئل ایکٹر، ریئل ہیرو اللہ کے نبی علیہ السلام تھے۔ تمہارا رول ماڈل یہ نہیں ہے، یہ بہروپیے، یہ ڈرمنڈے جن کے کمر کی ڈانس کو دیکھ کر، کمر کی تھوڑی سی، آج ٹرین میں آ رہے تھے، ایک لڑکا یہاں سے یہاں تک پینٹ دیکھا، پانچ جگہ سے پھٹی ہوئی پینٹ تھی اس کی۔ ایک بوڑھے آدمی کو تعجب ہوا، پاس میں بیٹھا ہوا، بولا یہ پینٹ تمہاری پھٹی ہوئی کیوں ہے اتنی جگہ سے؟ وہ بولا کہ فیشن ہے۔ یہ بھی کوئی فیشن ہے؟ اس کو اتنا تعجب ہوا اس بوڑھے کو کہ وہ اس نے اپنے بیٹے کے پاس سے کہا کہ بیٹے موبائل لاؤ، اس کا پکچر لیا، اس کو دیکھا، کہا کہ یہ دیکھو فیشن ہے، پانچ جگہ سے پھٹی ہوئی پینٹ فیشن ہے، ٹخنے سے اوپر، ٹخنے سے اوپر کا حصہ دکھے گا تو ناجائز اور حرام ہے، فیشن پر عمل کر لو۔ نبی پاک علیہ السلام کی چریتر، نبی پاک علیہ السلام کی سنت پسند نہیں، فیشن پسند ہے، کچھ دنوں کے لیے، کچھ دنوں کے بعد دیکھیے گا، ابھی واٹس اپ وغیرہ پہ دیکھتے ہیں نا، کبھی کبھی بیلٹ یہ کمر سے نیچے، کبھی اس طرح لڑکتا ہے رکو میں، جس طرح جاتے ہیں تو وہ آدھی پوری پیچھے کا حصہ نظر آنے لگتا ہے، یہ بھائی فیشن ہے، کچھ دنوں کے بعد تو پتہ نہیں پینٹ ٹکنے سے اوپر پہنیں گے، اوپر خالی، یہ فیشن ہے۔ سید الانبیاء محمد الرسول اللہ پوری دنیا کی، پوری مانو کی کامیابی کے لیے، جگت پتی اس دھرتی کی کے محافظ محمد علیہ السلام کو کہا گیا۔ ہمارے ہندو بھائیوں، جگت پتی کون؟ محمد علیہ السلام کو کہا گیا۔ اور مسلمان جو اپنے دھرم پر عمل کرتا ہے، یہ اپنے بنائی ہوئی کسی اپنی سوچ سے نہیں، بلکہ وہ اللہ، اس کا فرمان بھی ہے اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا طریقہ بھی ہے۔ دھرم پر عمل کرتا ہے مسلمان، اپنے دھرم پر، جو کہ ضروری ہے۔ اگر دھرم پر عمل کرنا گناہ ہوتا تو مہاجل پلوان والے منو سے میں پوچھتا ہوں، کیا آپ نے کیوں کہا ورشو ہی بھگوان ادھرمستسے حیاتے کرولما شریرین شممنا سم سرومنیدی گچھتی۔ اس دھرتی کے اوپر دھارمک بن کر رہنا، دھرم پر عمل کرنا، امن اور شانتی قائم ہوگی۔ کیوں، کیا وجہ دھرم پر عمل کرنا؟ ایک ٹی وی اینکر نے مجھ سے پوچھا تھا، جب ڈیبیٹ ہو گئی تھی، سوال جواب ہوا تھا، اس ٹی وی اینکر سے، آپ کو تعجب ہوگا کہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بھئی اس دیش کو دھرم کے نام پر کہاں لوگوں کے درمیان میں کتنی نفرت پھیلانے کی کوشش کی جا رہی۔ چوتھے استمبھ، یہ میڈیا والے جو طلاق کے بل کو، اس کو بدلنے کے اندر ایک بہت بڑا کردار ان میڈیا والوں کا رہا۔ اگر تم نے ماں کا دودھ پیا، ہمارے میڈیا والے بھائیوں، اگر تمہارے قلم کے اندر سچائی ایمانداری کی روشنی ہے
تو اسلام نے عورت کو جو مقام دیا ہے، میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں پوری چیلنج ہے پوری دنیا کے اوتھینٹک کمیونٹیز کو۔ یہ اس بنیاد پر کہہ رہا ہوں، عبداللہ صرف قرآن کا حافظ یا قرآن کا جاننے والا نہیں، بلکہ دنیا کے اندر کس کونے کے اندر کون سا دھرم ہے، الحمدللہ میں نے اس کو پڑھا ہے، مجھے یہ گرو اپنے اوپر فخر حاصل ہے۔ علماء کرام کے دعا میں، علماء کرام کے صدقے میں ہمارے استاد محترم مفتی راشد صاحب اعظم دامت برکاتہم یہاں پر تشریف فرما، آپ کے جلسے میں شرکت ہوئی۔ میں ان کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، میں دارالعلوم دیوبند سے ایک ادنا سا طالب علم، I have completed my فضیلہ کورس from دارالعلوم دیوبند in 2011 and 12۔ سن 2011-12 کے اندر میری فراغت ہوئی، بہت لمبا وقت نہیں ہوا، لیکن میں ترجمانی کرتا ہوں اسلام کی، اور میں یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں میں پوری دنیا کے شاستروں کو میں نے پڑھا ہے، لیکن اسلام نے جو عورت کو مقام دیا ہے آج تک کوئی مائے کا لال وہ مقام عورت کو نہیں دے سکا۔ کیوں؟ عورت کے قدم کے نیچے جنت ہے، کس نے بتایا؟ اسلام نے بتایا عورت کے قدم کے نیچے جنت نہیں۔ آپ جاپان جائیے، عورت کے بارے میں یہ کانسیپٹ ہے یوز اینڈ تھرو، جاپان میں آج بھی عورت کے بارے میں ہے استعمال کرو پھینک دو۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اندر جو آتما ہے وہ شیطان راکشس کی آتما ہے۔ جاپان، چین جنہیں آپ بولتے ہیں، جن کے سامان بہت زیادہ ہم استعمال کرتے ہیں، وہ کسی خدا کو نہیں مانتے، یہ چین اور جاپان کے آدمی کا عقیدہ، ان کا کوئی خدا نہیں ہوتا۔ ایسے ہی بدھسٹ کا کوئی خدا نہیں ہوتا ہے، ان کا جو گرو تھے گوتم بدھ سدھارتھ، ان کا بلیف اور ان کا کانسیپٹ ایشور پر نہیں تھا، اور ان کے بعد میں جو جین دھرم ہے ان کا بھی کوئی خدا نہیں ہوتا، اور اسی طریقے سے خدا ان کا بھی جین، یہ چین اور جاپان والوں کا نہیں، وہ اپنے عقل کو تمام چیز کا گہوارہ سمجھتے ہیں کہ سب چیز عقل سے ہی پیدا ہوتی ہے، ہم جتنی ترقی کریں گے عقل کے ذریعے سے ہم ترقی کر سکتے ہیں، کوئی خدا نہیں، کوئی نبی نہیں، کوئی رسول نہیں۔ تو وہاں پر عورت کو آج بھی ناپاک سمجھا جاتا ہے، کرسچن کے اندر عورت شادی نہ کر لے، اپنے سیکس کو دبا لے، بچے پیدا نہ کرے تو مہان مانی جاتی ہے وہ عورت۔ ہمارے سناتن دھرمی بھائی، آپ کے اندر بھی ایک بہت برا رسم یہ ہے کہ اگر کسی عورت کا شوہر ڈیتھ کر جاتا، اگر کسی عورت کا ہسبینڈ، اس کا پتی دیو، اگر اس کی مرتیو ہو جاتی تو اس عورت کے لیے جائز نہیں ہے بیوٹی اورنامنٹ، ان کے لیے زیب و زینت کرنا جائز نہیں ہے، بھلے ہی وہ شادی کے ایک دن بعد سہاگن بننے کے فوراً بعد اگر ودوا ہو جائے، اس عورت کے لیے جائز نہیں ہے، نہ تو وہ کسی سے شادی کر سکتی ہے اور نہ ہی وہ بیوٹی اور نامینٹ زیب و زینت کر سکتی، تو کیا کرے گی وہ؟ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ اپنے پتی کے چتا میں جل کر اپنے آپ کو بھی راکھ کر دے، تو اس کے پتی کے لیے مکتی کا ایک سامان ہوگا۔ یہ غلط کانسیپٹ ہے، یہ غلط عقیدہ ہے، ویدوں کے خلاف، شاستروں کے خلاف عقیدہ ہے، یہ کچھ برہمنزم کی کھیتی ہے، پنرجنم کا عقیدہ۔ گائے کے اوپر جو جھگڑا ہو رہا پورے ہندوستان میں، یہ بھی ویدوں کے اندر نہیں، کچھ لوگوں کا ایک کانسیپٹ ہے، پنرجنم کا عقیدہ کچھ لوگوں کا ایک کانسیپٹ ہے، ساتوں جنم کا عقیدہ، ساتوں پھیرے کا عقیدہ، یہ کچھ لوگوں کی ایک سوچی ہوئی ایک سازش بہت پہلے رکھی گئی، ورنہ ویدوں کے اندر لکھا دو، دکھا دو مجھے، میں اسی وقت چاروں وید کو پڑھ کر آپ کو اس انداز میں سناؤں گا جیسے میں قرآن کریم کا حافظ ہوں، کہیں پر بھی اگر کوئی منتر شلوک مل جائے گا تو میں سب سے پہلے اس سسٹم کو میں عمل کروں گا، کیونکہ میں جانتا ہوں یہ وہی وید ہے جس کے اندر رب کی وحدانیت کو بیان کیا گیا، یہ وہی وید ہے جس کے اندر نبی پاک علیہ السلام کی پاک چرتر کو بیان کیا گیا۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ عبداللہ ویسے ہی بول رہا ہے تو لیجیے ریکارڈ کیجیے، آپ کاپی قلم لے کر بیٹھیے، میں رب ذوالجلال کی وحدانیت کو بیان کرتا ہوں۔ اس لیے میں کہتا ہوں اپنے ہندو بھائیوں سے، اگر مسلمان ایک اللہ کو مانتا ہے گناہ ہے، تو ویدوں سے ان منتر ان شلوگوں کو نکال دیا جائے جس کے اندر کہا گیا ہے کہ برہما ایک ہے، ایکم برہما دتیو ناستے نہنا ناستے کنچن ایکم ایو مدویتم سیشا ایک ایک وردیک ایو ایک ایو نسمیو وکشویریا میں چدن ید وشن ست سکا
ये वो मंत्र, ये वो श्लोक है जो रब की वहदानियत, रब जुल जलाल की तौहीद का साफ लफ्जों में ऐलान करती। न देवा मुरच्छलामिया, परमात्मा लकड़ी कंकर मट्टी पत्थर में नहीं, तो कहां है? परमात्मा इज एवरीवेयर, हर जगह पर मौजूद। यही कॉन्सेप्ट मुसलमानों का है कि नहीं? अल्लाह तबारक व ताला एक है, हर जगह पर मौजूद है, वल्लाहु माकुम, और अल्लाह एक है, कुल हुवल्लाहु अहद। अब बताइए, मुसलमान अगर एक अल्लाह के ऊपर बिलीव करता है, एतकाद करता है, तो मुसलमान कैसे गुनहगार हो गया? और तो और मैं आगे बढ़कर कहता हूं, अगर मुसलमान अपने आखिरी नबी मोहम्मद अलैहिस्सलाम की सीरत व सुन्नत को अपनाता है, उनकी सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करता है, तो कुरान बशारत देता, हदीस बशारत पेश करता है। हदीस यूं कहती है उनके लिए, मन आया सुन्नति इंद फसादी उम्मती फलहु अजरुमियती शहीद। अगर कोई मुस्लिम एक हदीस पर अमल कर ले, फसाद उम्मत फसाद सुन्नत के वक्त 100 शहीदों का सवाब दिया जाता है। नबी को मानना अगर गुनाह होता, अगर नबी को मानने से देशद्रोही है, देशद्रोही देशभक्ति नहीं है बल्कि देशद्रोही है किसी नबी को मानना, यानी मोहम्मद को मानना, तो नबी पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र तकरीबन 33-31 प्लेसेस इन वैदात के अंदर किया गया। और लिखिए, आप रिकॉर्ड कीजिए अपने दिमाग के अंदर, अपने विद्वानों से डिस्कस कर लीजिएगा जो मैं पढ़ रहा हूं। शंभल गराम गुख्य सबराहमणयसगहातमना भवने विष्णु यशसा कल्कि प्रादुर्भविष्यति सुमत्ति यानि था वैष्णवमं अस्मल्लाम इल्ले मित्रा वरुणा दिव्यानि धत्ता इल्लल्ले वरुणो मित्रस्तेजस्कामय होतारविंदरो होतारमिंदरो महासुरिंदरो अल्लो जयस्ते श्रीष्टं पन्नं ब्रह्मानं अल्लो रसूल महामद्रकबलसल्वल्लाम एमिद्दी पृष्टुति मेगामर्तस्य जगरं ब्रह्म सूर्य बाजानी। सूरज की तरह रोशनी लेकर इस धरती पर आएंगे कौन? अंतिम महर्षि वैद्याहम में पुरुषि महानिमा द्वितीय वरुण तपस्य परस्तातय न्याय। शौक में नहीं पढ़ रहा हूं, दलील पेश कर रहा हूं कि अगर एक मुसलमान अपने कुरान को अपने नबी की सुन्नत पर अगर अमल करता है तो गुनाह नहीं है, वो देश के विरोध में नहीं है, वो रब्बे जुल जलाल के फरमान के मुताबिक है। यही बातें आपके वेदात के अंदर लिखे गए, उन करप्ट लीडरों के वेदों के अंदर उनको चैप अगर मालूम ना हो तो उनको बताओ, जिनका परमात्मा जिनका ईश्वर उनकी कुर्सी है, कि तुम भी ईश्वर से बढ़कर नहीं हो, तुम भी मरोगे, मौत तुम्हें भी आएगी, ईश्वर के पास तुम्हें भी जाना होगा। उनको बताओ कि अगर मुसलमान नमाज पढ़ते हैं या नबी की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं तो मुसलमान तो हमारे वेदों में भी ये बातें लिखी गई है, लेकिन जरूरत इस बात की हमारे हिंदू भाइयों, हमारे विद्वान भाइयों, हमारे मुस्लिम भाइयों कि उन लोगों के बीच में वेदों की तालीम फरामोश कर दी गई। वेदांत को वेद को कोई नहीं पढ़ सकता जब तक कि वो ब्राह्मण ना हो, जब तक कि वो ब्रह्मा जी के सर से पैदा ना हो, वरना जिन बातों पर हम अमल करते हैं, जिन बातों पर हमारा विश्वास है, वही बातें वही कॉन्सेप्ट उनके वेदों के अंदर जरूर मौजूद है। आप देखें, आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा। बस इतना जरूर कहता हूं, हम अपने हिंदू और मुस्लिम भाइयों से, देर इज डीप रिलेशनशिप बिटवीन हिंदू एंड मुस्लिम, कोई झगड़ा नहीं, बहुत गहरा रिश्ता, भाई भाई का रिश्ता। इसलिए वेद ने कहा, मां भ्राता भ्रातरम दिविक्षन मा सवसारमोत्सव, बहुत प्यारा तर्जमा इसका। क्या इसका तर्जमा मैं करता हूं, पहले कुरान की एक आयत पढ़ता हूं, इन्नमल मुमिनून इख्वा, अल्लाह के नबी की हदीस, अल मुस्लिम का जसदिन वाहिदिन अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, सेम यही मतलब इसका है, मां भ्राता भ्रातरम दिविक्षन मा सवसारमोत्सव, ए दुनिया के इंसानों, भाई भाई बनकर, बहन बहन बनकर, माँ माँ बनकर, बीवी बीवी बनकर, मंगलमय होकर, एक मन और गति बनाकर इस धरती के ऊपर जिंदगी गुजारो।
आज देखिए धर्म के नाम पर हत्या, धर्म के नाम पर राजनीति, धर्म के नाम पर जुल्म तशद्दुद मार काट, क्या मिलेगा? कुछ नहीं हासिल होने वाला है। मासूम इंसानों की हत्या हो जाती है। मासूम इंसान जो बहुत मेहनत से छोटी सी दुकान सजाते हैं, दंगा की वजह से, इन दंगाइयों की वजह से, इन फसादियों की वजह से हिंदू मुसलमान सबको नुकसान पहुंचता है। हमारा हिंदुस्तान सुपर पावर ताकत बनने से नीचे आ जाता है। वरना हिंदुस्तान के अंदर क्या नहीं है? मुसलमानों ने तो पहले भी कुर्बानी दी थी और आज भी दे रहा और कल कयामत तक इंशाल्लाह इस देश की हिफाजत के लिए देगा। और मुसलमान अपने धर्म पर अमल करता है तो इसका ये मतलब नहीं कि वो देश के विरोधी है या वो संविधान के खिलाफ है। नहीं हो सकता, क्योंकि मुसलमान का दो ही अर्थ मैं पेश करता हूं, एक रब का वफादार और अपने देश का वफादार, इसी को मुसलमान कहा जाता है। कल भी एपीजे अब्दुल कलाम को हमने पैदा किया था, आज भी जेलियों के अंदर नजीब जिसको गुम कर दिया गया वो दूसरा एपीजे अब्दुल कलाम बनने वाला था इस धरती का, लेकिन उसको कुछ गद्दारों ने उसके नाम और निशान को मिटा दिया। वहीं पर रुककर एक सवाल आप कर सकते हो, आज जो औरतों के हकूक की बात की जाती, आज जो औरतों के हकूक तरफदारी की बात की जाती सिर्फ तलाक को लेकर, अगर औरतों के हकूक देने का इतना शौक है, वी एग्री एंड ऑल मुस्लिम सपोर्ट विथ यू, आपके साथ है, तमाम मुसलमानों की शिरकत आपके साथ, आपकी आवाज में आवाज मिलाएगा, लेकिन शर्त यह है कि ईमानदारी के साथ इस देश के ऊपर कोई भी औरत हो, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो औरत हो, अगर उसके ऊपर जुल्म और अत्याचार किया जाए तो उसके हुकूक को, उसके हुकूक की बाजियाबी के लिए एक प्लेटफॉर्म पर आकर मेहनत होनी चाहिए। लेकिन नहीं दी गई, नहीं दिया गया हक जिनका, ज़किया जाफरी का, हिंदुस्तान के अंदर, दिल्ली के अंदर कोई ऐसा, कोई ऐसी अदालत का दरवाजा बाकी नहीं है जिसके अंदर ज़किया जाफरी न पहुंची हो। नजीब की मां डेढ़ साल से आंसू बहा रही है, आंसू खत्म हो गए उसके, खून बहा रही अपने सर, अपने उनके आंखों से, लेकिन कोई उनका हक देने वाला आज तक पैदा नहीं हुआ, किसी ने उनका हक नहीं दिया, उनके लाल को नहीं लौटाया। क्या गुनाह था बेचारे मासूम नजीब का? अगर वो हिंदुस्तान के अंदर रहता, अगर वो इस जेएनयू के अंदर पढ़ाई करता तो आज हिंदुस्तान को बड़ी से बड़ी मार करने वाली एक मिसाइल नहीं, दो मिसाइल बनाकर देता, जैसा कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने मिसाइल बनाकर हिंदुस्तान को दिया है। इससे बड़ी सबूत और क्या हो सकती है? और तो मैं ये कहता हूं जनाब, साफ लफ्जों में मुसलमान मरता है एक ईमान वाला तो अपनी बॉडी को भी अपनी इस धरती के हवाले कर देता है, इससे बड़ी सबूत और क्या हो सकती है देशभक्त की? हम तो अपने खून को, अपनी बॉडी को, अपने गोश्त पोश्त को अपनी मिट्टी के अंदर दफन कर देते हैं, इसलिए कि देश तेरे ऊपर पैदा हुआ, तेरे ऊपर ही रहा, और जब जा रहा हूं तो तुझ पे समा कर इस धरती से, इस दुनिया से मैं जा रहा हूं। इससे बड़ी सबूत इस देशभक्ति की मुसलमानों से और क्या उम्मीद की जा सकती? हमारे मुस्लिम भाइयों, धर्म पर अमल करना गर्व की बात है हमारे हिंदू भाइयों। तो उस टीवी एंकर ने पूछा कि अब्दुल्ला साहब आप धर्म की बात तशद्दुद से क्यों करते हैं, आप संविधान की बात कीजिए, देश की बात कीजिए। हमने कहा कि अगर कोई मुसलमान नमाज पढ़ता है, अगर कोई मुसलमान नबी को मानता है तो क्या देशद्रोही हो गया, वो देश के विरुद्ध में है? बोला हाँ हाँ, जितनी मेहनत धर्म पर अमल करने के लिए करता है उनसे अगर थोड़ी सी हट करके अपने संविधान या देश के लिए करेगा तो ये देश तरक्की करेगा। हमने कहा कि हाँ ऐसा ही है, लेकिन ईमानदारी से बोलो, अगर मुसलमान अल्लाह को मानता है, नबी को मानता है, तो इसमें देशद्रोही की कौन सी बात आ गई? बोला नहीं, आप अपने आप को कहते हैं। उन्होंने मुझसे बैरकैत एक सवाल पूछा था, उन्होंने मुझसे पूछा कि आर यू फर्स्ट मुस्लिम और हिंदुस्तानी, ये सवाल मुझसे पूछा हुआ, आर यू फर्स्ट मुस्लिम और हिंदुस्तानी। हमने कहा कि मैं तो पहले, अगर मैंने ये नहीं कहा कि मैं पहले मुसलमान, अगर मैं कहता कि मैं पहले मुसलमान हूं तो टीवी वालों की नजर हमारे इलाके में मुझ पर बहुत ज्यादा, उनको पेट में बहुत ज्यादा दर्द होता है कि चूंकि हम वहां चलने नहीं देते, हमारा इलाका अल्हम्दुलिल्लाह पुर अमन है, हिंदू मुसलमान मिलकर रहते हैं और अभी वहां पर बहुत अच्छा माहौल है और अभी जून को इलेक्शन भी होने वाला है। आप लोगों से दुआओं की दरख्वास्त हूँ, मैं इलेक्शन में उठा तो नहीं हूँ, मुजाहिद भाई ने आपको बताया नहीं, मैं इलेक्शन में उठ नहीं रहा हूँ,
علماء کرام کے طرف سے فیصلہ ہوا ہے، ایک مسلم پارٹی وہاں پر ٹکٹ دے رہی ہے، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم علماء کو ٹکٹ دینا چاہتے ہیں، تجھے تحفظ شریعت ایک علماء کرام کی ایک تنظیم ہے، تو میٹنگ ہوئی تو وہاں پر ناچیز کا نام پیش کیا گیا کہ عبداللہ سالم کو اس عہدے کے لیے انتخاب کیا جائے، اس عہدے کے لیے اس عہدے پر انہیں کو فائز کیا جائے۔ 85% مسلم ہے اور مسلم کینڈیڈیٹ مسلم پارٹی لے کر آ رہی، جون کے اندر الیکشن ہے، 100% طریقے سے وہاں پر کینڈیڈیٹ کا مسلم کینڈیڈیٹ کا مسلم پارٹی سے کامیاب ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے، علماء کرام نے جو مجھے جس مقصد کے لیے چنا ہے انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ عبداللہ تجھے اس پوسٹ پر اس لیے کیا جا رہا، اور ٹکٹ کا بھی فائنل ڈیسیزن ہو گیا۔ اور کچھ لوگ کہیں گے کہ جناب آپ تو تقریر کرنے کے لیے ہیں، آپ تو اجلاس عام سیرت النبی اصلاح معاشرہ کا جلسہ ہے، آپ یہاں پر پولیٹکس کی بات کیوں کر رہے ہیں، سیاست کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ میں ان کو کہہ دوں کہ سیاست اسلام کے اندر ایسا درجہ ہے جیسے پوری باڈی کے اندر سر کا درجہ ہے، ایسے سیاست کا درجہ اسلام کے اندر۔ اسلام بنا سیاست کہ کیسے جانتے، مولانا علی میاں صاحب ندوی رحمت اللہ علیہ کے مضمون کو پڑھیے، لیکن سیاست میں اچھے لوگوں کے ڈسکنیکشن کی وجہ سے گندے لوگ حاوی ہو گئے، شرابی لوگ اور ڈاکو لوگ اس پر قابض ہو گئے۔ ورنہ دنیا کا سب سے پہلے پرائم منسٹر کون تھے اگر آپ کو معلوم ہو جائے گا تو آپ کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی۔ آدھی دنیا کے پرائم منسٹر تھے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہیں امیر المومنین کہا گیا تھا، وہ امیر المومنین نہیں تھے بلکہ وہ پرائم منسٹر، سی ایم، پی ایم اور پریزیڈنٹ، راشٹرپتی، اپ راشٹرپتی سب تھے وہ۔ انہوں نے کہا تھا، انہوں نے بتایا تھا کہ سیاست کس کو بولتے ہیں۔ سیاست ایک لفظ جو ہے اس کو آپ دوسرے لفظوں میں یوں تعبیر کر سکتے ہیں، یہ خدمت خلق ہے اصل میں، لیکن یہ ہے کہ اس نیت سے اگر کی جائے۔ آج تو کچھ گدار لوگ بیٹھ گئے، آج ہم جنتا بھی کرپٹ ہو گئے، تین کینڈیڈیٹ ہے تو تینوں سے ہم 500 روپے لے لیتے ہیں کہ جناب ووٹ تو میرے پاس ایک ہے، آپ بھی کچھ دیجئے، آپ بھی دیجئے، چائے پان ہو گیا اور پاکٹ تھوڑی سی گرم ہو گئی، جس نے زیادہ نوٹ پکڑا ہے ووٹ اسی کے نام کا۔ آپ نے ایمان کا سودا کر لیا، اگر ایسا کیا ہے، ووٹ آپ کے پاس ایک ہے، آپ نے اپنے ایمان کو بیچ لیا۔ آپ سوچیں گے گناہ نہیں، بہت بڑا گناہ ہے پیسے لے کر ووٹ دینا، گناہ ہے، آپ کے حق میں ہے، آپ کی مشیت پر، آپ پر مبنی ہے، آپ کی سوچ کے حساب سے کون آپ کا لیڈر ہو سکتا ہے، وہ آپ چن کے چنیے، اس کے بعد بنا پیسے کب اس کو ووٹ دیجیے۔ آپ کا اخلاقی فریضہ ہے اور آپ کا شرعی بھی فریضہ ہے کہ اچھے آدمی کو چننا جو 12 بجے رات کو بھی آپ کا ہمدرد بن کر آپ کی مدد کے لیے آ جائے، لیکن پیسے لے کر ووٹ دینا گناہ، میں ہمیشہ کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اگر ایسا کرتا ہے کوئی مسلمان تو اپنے ایمان کو بیچ دیتا، اپنے ایمان کا سودا کر لیتا۔ اگر ایسا موقع آئے تو اس وقت مسلمانوں یاد کرنا، جس دھرم سے آپ بلونگ کرتے ہو اس دھرم کا ایک بہت بڑے سچے، ایک مجاہدہ، ایک بڑے اسلام کی رہنمائی اور اسلام کی سچائی اور اس کی عدالت کو مجروح نہیں ہونے دیا۔ اگر آپ کو ایسا موڑ آ جائے کہ آپ کو پیسے لینے پر مجبور ہونا پڑے، نہیں تو آپ پیسے لے دیکھیں بھی آپ کا ایمان کدھر جا رہا ہے، سوچیں گے آپ بھائی ایک طرف سے 2000 آ رہا ہے، ایک طرف سے 5000 آ رہا ہے، کہیں نہ کہیں سے تو لے ہی لو، 2000 بھی لے لو، 5000 بھی لے لو، 6000 بھی لے لو، دینا تو ایک ہی کو، کون جاننے گیا میں نے کس کو دیا۔ اس وقت یاد کرنا بی بی سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی کو، ان کے جسم کے دو ٹکڑے کر دیے تھے ابو جہل نے، کہا تھا کہ ابو جہل ایمان بچائے گی یا جان بچائے گی، بی بی سمیہ کا جواب یاد کرنا، بی بی سمیہ نے کہا تھا کہ ابو جہل اگر میرے بدن کے اندر قیامت تک رب ذوالجلال لاکھوں کروڑوں جانے عطا کر دے، ایک ایک جان کو رب ذوالجلال کی توحید پر، نبی پاک علیہ السلام کی آخری شریعت پر، نبی کے آخری ہونے پر، یہ 80 سال کی بوڑھی ہے سمیہ قربان کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اپنے ایمان کا سودا نہیں کرے گی۔ لٹ کر بھی، پٹ کر بھی ان کے جسم کے دو ٹکڑے ہو گئے تھے، لیکن ایمان کا سودا نہیں کیا۔ مسلمانوں اس وقت کو یاد کر لینا جب تم کسی ظالم غدار کو اپنی کرسی پر وراجمان کرتے ہو پیسے لے کر، تو بیٹھ جاتا ہے، جتنا بھی ظلم کرے گا قیامت اپنے 5 سال مدت کے اندر تمام ظلم گناہ ان کو بعد میں ملے گا، پہلے آپ کے نام پر جائے گا۔ کیوں؟ پیسہ لے کر آپ نے کرسی اقتدار پر ان کو بٹھایا ہے۔ تو اس وقت بی بی سمیہ کی تاریخ کو یاد کرنا کہ جس اسلام کو پوری جرات کے ساتھ، اچھائی کے ساتھ انہوں نے آپ تک پہنچایا ہے، سب کچھ قربان کر دینا لیکن پیسوں کی وجہ سے اپنے ایمان کا سودا مت کرنا۔
اس وقت یاد کرنا آپ بی بی سمیہ کی قربانی کو، حضرت خباب کی قربانی کو۔ اسلام کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے غلط چیزوں کی۔ سیاست اچھی چیز ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے علماء فیلڈ میں آئے۔ عالم اگر سیاست میں ہوں گے یا پڑھے لکھے لوگ، اچھے لوگ، دانشور لوگ سیاست میں ہوگا تو کم سے کم رشوت نہیں کھائے گا، وہ شراب نہیں پیئے گا۔ وہ اناؤ جیسے شہر کے اندر غریب بچی کا ریپ کر کے ان کے باپ کی ہتیا نہیں کرے گا، وہ یہ گناہ کرنے سے پہلے سوچے گا۔ وہ اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ سیاست اچھی چیز ہے، غلط لوگوں نے غلط ان کو بنایا ہے، تو اچھے لوگ کیوں نہ آئے اچھے پوسٹ پر تاکہ اچھائی کا نرمان ہو سکے، اس بھارت کو آگے لے جانے کی کوشش کی جا سکے۔ ہم لوگ اچھے لوگ خاموش ہو جاتے ہیں اور برے لوگ آ جاتے ہیں۔ میں نے حامی اس لیے بھری تھی سیاست کی، چونکہ ہمارے علاقے کے اندر دو مرتبہ سیلاب آیا، میرے خود اکاؤنٹ کے اندر 6,000 روپے ابھی تک دونوں سال کا نہیں پہنچا۔ تو ہم نے جب پوچھا وہاں پہ بلاک میں جا کے، ہم نے پوچھا کہ سر میرے پاس پیسے نہیں پہنچے، دو سال ہو گئے، دو مرتبہ سیلاب آیا اور بہت دقت ہوئی۔ وہ بولا کہ مولانا پیسے کی کیا کمی ہے، آپ تو اللہ نے دیا ہے بہت کچھ۔ ہم نے کہا وہ الگ بات ہے، وہ چھوڑیے، اللہ نے دیا نہیں دیا ہے وہ الگ میٹر، باقی سرکار نے جو دیا ہے وہ کہاں ہے میرا، مجھے تو وہ چاہیے، میرا حق ہے وہ، میں کیوں چھوڑوں گا۔ بلا کہ کچھ لوگوں کو ملا ہے، کچھ لوگوں کو باقی ہے، تو جو باقی ہے وہ باقی نہیں ہے بلکہ ان راج نیتاؤں نے کھا لیا جو گدی پہ بیٹھے ہوئے۔ کیوں؟ کیونکہ کھانے والے کرپٹ لیڈر ہیں۔ مجھے اس بات سے بہت زیادہ، آج بھی کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ مولانا آپ پولٹکس میں کیوں آ رہے ہیں، کیا ضرورت ہے آپ کو پولٹکس میں آنے کی؟ میں نے کہا میرا 6,000 روپے نہیں ملا، میں اس لیے آ رہا ہوں تاکہ اس طرح اس جیسے اور 6,000 روپے غریبوں کے جو ہے وہ ان کو ان تک مل سکے۔ ایک صرف پوائنٹ ہے یہ، لیکن کیوں نہ ملے؟ کس باپ نے حق دیا ہے ان کو کھانے کا؟ 6,000 روپے ان کا ہے تو آپ زیادہ زیادہ 500 روپے کھا لو بھائی، ٹھیک ہے، پی سی ٹی سی جو جو ہوتا ہے کھاتے رہو، لیکن غریب کے لیے جو پیسہ وہاں سے ریلیز ہوا وہ پیسہ تو ان تک پہنچنا چاہیے۔ میں یہ احساس دلانا چاہتا ہوں ہندوستان کے ان کرپٹ نیتاؤں کو جو غریبوں کے خون کو چوستے ہیں، میں یاد دلانا چاہتا ہوں دانشور لوگوں کو کہ عمر فاروق آدھے دنیا کے پرائم منسٹر تھے اور راتوں کو چلتے تھے ٹارچ لے کر اور لیمپ لے کر، خادم کو لے کر گھومتے تھے راتوں کو، کس کون بھوکا سو رہا ہے، کس کی حالت میں نوالا نہیں پہنچا، کون ایسا ہے جس کو تکلیف ہے، دکھ ہے۔ حضرت عمر فاروق ایک پرائم منسٹر ہے وقت کے، ایک پریزیڈنٹ ہے وقت کے، لیکن راتوں کو جاتے ہیں گھروں کو دیکھتے ہیں کس کا چولہا نہیں جلا۔ ایک موقع پر ایک بیابان جنگل میں تھیل کے اوپر ایک خیمہ لگا ہوا تھا، ایک عورت وہاں پر اس کی درد کی آواز، چیخنے کی آواز آ رہی تھی، اس کے گیٹ پر پہنچے، عمر فاروق نے کہا، ایک مرد ملا، عمر فاروق نے پوچھا کہ کیا کر رہے ہیں یہاں پر، کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا، وہ آدمی نہیں جانتا تھا کہ امیر المومنین نہیں، انہوں نے کہا کہ امیر المومنین کے گریبان کو پکڑوں گا میں، اگر میرا حق نہیں دیا تو کل قیامت میں معاف نہیں کروں گا۔ عمر فاروق کے پسینے چھوٹ گئے، پیروں تلے سے زمین کھسک گئی، فوراً دوڑ کر اپنے گھر پر پہنچتے ہیں اور اپنی اہلیہ کو لے کر، کچھ کھانے کے سامان کو لے کر پہنچتے ہیں اور خود سے چولہا جلاتے ہیں۔ کون وقت کا پرائم منسٹر کوئی مائے کا لال ہے جو سیاست کو اس انداز میں پیش کر کے دکھائے دنیا کے اندر؟ ارے ہوگے تم اپنے وقت کے سپر پاور طاقت امریکہ والوں، لیکن محمد رسول اللہ سے اس دھرتی کے اوپر ان سے بڑا عادل بادشاہ تم نہیں ہو سکتے۔ تم نے عراق کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، تم نے افغانستان میں معصوم انسانوں کے خون سے ماں کے 5 فٹ زمین تم نے رنگین کر دی، اور اپنے آپ کو کہتے ہو کہ ہم سپر پاور ہیں اور انہیں کوئی دہشت گرد کہنے کے لیے تیار نہیں۔ وہ کہتے ہیں ہتھیاروں کی کھوج کے لیے لاکھوں کروڑوں آدمیوں کے جان کو یوں ہی گاجر مولی کی طرح کاٹ دیں، تو کہا جاتا ہے کہ وہ سپر پاور طاقت ہے، وہ غدار نہیں ہے، وہ دیش دروہی نہیں ہے، وہ ٹیررسٹ نہیں ہے۔ ایک ٹوپی پہننے والا، ایک داڑھی رکھنے والا جو راتوں کو جاگ کر اپنے اس دنیا کے امن اور شانتی کی بھیک رب ذوالجلال سے مانگتا ہے، تو آج تم اس امام کو چاقو سے گھونپ گھونپ کر اس کو مار دیتے ہو، اس کو قتل کر دیتے ہو۔ یہ دنیا کیسی بن گئی، کیسے غدار لوگ آ چکے ہیں، کیسے ان پر گوار لوگوں کی یہ حکومت آ چکی ہے پوری دنیا کے اندر، کہ جو دنیا کے اندر امن شانتی کی بھیک مانگتا ہے رب سے، دعا کرتا ہے راتوں کو جا کر، انہی کے ہاتھوں کے اندر ہتھکڑیاں ڈال کر جیل کے سلاخوں کے اندر ڈال دیتے ہیں۔ ڈالا سعودی عرب کے اندر امام صاحب کو، جب حکومت کی تھوڑی سی
توہین نہیں بلکہ کچھ غلط باتوں پر ان کے اسکیم پر سرزنش کر رہے تھے، وہ قرآن حدیث کی روشنی میں فوراً 5 منٹ کے اندر اریسٹ ہوئے، ان کو کال کوٹری کے اندر بند کر دیا۔ بتائیے جاہل لوگوں کی یہ۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ خدمت خلق کے لیے یہ پوسٹ ہے۔ عمر فاروق خود سے پھونک مارتے ہیں، چولہا جلاتے ہیں خود سے، ایسا نہیں کہ کوئی خادم ہوگا، نہیں، خود سے چولہا جلایا، کھانا بنایا، اس آدمی کے پاس جاتے کھانا کھلاتے ہیں، آدھی دنیا کے اوپر حکومت کرنے والا پرائم منسٹر صاحب۔ اور عورت اندر سے آواز آتی ہے، عمر فاروق کی اہلیہ محترمہ نے کہا کہ امیر المؤمنین آپ اپنے ساتھی کو خوشخبری دے دیجئے کہ ان کو بیٹا اور لڑکا پیدا ہوا ہے۔ تب اس آدمی کو پتا چلا، ارے امیر المؤمنین یہی ہے، اب تو میری خیریت نہیں، اگر آج کا کوئی بادشاہ ہوتا تو کھانا کھلاتا اگر بھلے ہی، لیکن اس کو آخر کے اندر اس کی سزا تو پنش تو ضروری تھی، کیونکہ بے انہوں نے بہت زیادہ رسوائی کی تھی پہلے۔ لیکن عمر فاروق نے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کے کہا کہ بے بھیا ایسا ہے کہ تم گھبرانا مت، اور بھی کوئی ضرورت ہو تو مجھ سے مانگ لینا، میں یہیں پر دے سکتا ہوں، کل قیامت میں میں تجھے کچھ بھی نہیں دے سکتا، اس لیے تیرے حقوق کو میں یہاں پر ہی ادا کر سکتا ہوں، اور میں کوشش کرتا ہوں کہ تیرا کوئی بھی حق امیر المؤمنین پر ایک پرائم منسٹر پر نہ رہنے پائے۔ یہ دنیا والوں کے لیے ایک سبق ہے کہ سیاست واقعتاً خدمت خلق ہے، بلکہ میں علماء کرام کی موجودگی میں یہ بات کہتا ہوں کہ واقعتاً انما الاعمال بالنیات، اس حدیث کی روشنی میں اگر کوئی آدمی 5 سال مخلوق کی، غریب، لاچار، بے بچہ، ہندو ہو، مسلم ہو، جین ہو، بدھسٹ ہو، دلت ہو، کوئی بھی آدمی ہو، اگر اس کے حقوق کی بازیابی کے لیے اگر اس پوسٹ پہ آتا ہے، مکھیا کے پوسٹ پہ آتا ہے، ایم پی کے پوسٹ پہ آتا ہے، ایم ایل اے کے پوسٹ پہ آتا ہے، خدمت خلق، دنیا کے انسانوں کی بھلائی کے لیے اگر کام کرتا ہے، اللہ کو حاضر و ناظر سمجھ کر غلط راستے کو اگر اختیار نہیں کرے گا، تو میں کہہ سکتا ہوں کہ 5 سال اس کے عبادت کے اندر شمار ہوگا۔ انما الاعمال بالنیات اس حدیث کی تفسیر کے اندر ہے، ہمارے علماء کرام نے ایسا کیا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ بس کوئی مولوی صاحب یا کوئی اچھا آدمی آ جاتا ہے، کہتے ہیں کہ جناب کیوں آ گئے، ہم کو کسی نے کہا کہ مولانا آپ تو مولانا ہیں، وہاں کے جو پڑے پرانے سیاسی لیڈر ہیں انہوں نے ہمارے ایک مولانا صاحب سے یہ کہا کہ دیکھیے آپ کے مولانا عبداللہ صاحب کو سنبھالیے، وہ آئے گا تو ہم لوگوں کا نقصان ہوگا، اور مولوی لوگ کیوں آ رہے ہیں سیاست میں؟ تو پتا انہوں نے بہت اچھا جواب دیا، انہوں نے کہا کہ کسی کے ماتھے پہ تھوڑے لکھا ہوا ہے کہ ایم ایل اے کون بنے گا نہیں بنے گا، یہ تو جس کو جنتا چنے گی وہی بنے گا، آپ کے پیٹ میں کیوں درد ہو رہا؟ آپ اچھا کام کرتے تو آپ کے پیٹ میں درد نہیں ہوتا۔ لوگ جس کو مسیحا چن لیں وہی ان کا لیڈر ہوگا۔ اس لیے آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ دونوں اعتبار سے مضبوط بنے، ایک تو ایمانی اعتبار سے بھی مضبوط بنے اور ایک دینی دنیاوی اعتبار سے بھی مضبوط بنے۔ دنیاوی اعتبار سے تعلیم میں بھی، سیاست میں بھی اچھے لوگوں کو آنا چاہیے، اور ایجوکیشن لائن میں، ماڈرن ایجوکیشن اٹ از آلسو ویری امپورٹینٹ رائٹ ناؤ، دا ریسنٹلی، اس وقت آج کے ڈیٹ میں ماڈرن ایجوکیشن دیٹس ویری ویری امپورٹینٹ۔ 3% ریزرویشن ہے آئی ایس کلیکٹر کے لیے، کن کے لیے؟ مسلمانوں کے، آئی ایس کلیکٹر پوسٹ کے لیے، مسلمانوں کے لیے، یعنی 100 کلیکٹر اگر بحال ہوں گے ان میں 3 آدمی مسلمانوں کا ہوگا، لیکن آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے 3 کلیکٹر مسلمان نہیں دے پایا ہے، کیوں؟ اپنے بچوں کو ہائر اسٹڈیز ایجوکیشن نہیں دیتا، اور کلیکٹر بنانے کے لیے بہت زیادہ پیسے کی ضرورت نہیں، یہ سول ہے، اور سول میں زیادہ پیسے، سول سروسز میں زیادہ پیسے خرچ نہیں ہوتے، میں نے خود ڈپلوما کیا، دیکھو روپے خرچ نہیں، پیسہ نہیں خرچ ہوا، بنگلور کے اندر ایڈمیشن لینا تھا، جب پہنچے وہاں پر 3 اسٹیٹ سے بچے پہنچے، بہار، جھارکھنڈ، اڑیسہ، وہاں سے جناب کوالیفائیڈ میں نام ہمارا آیا، ایک بھی پیسہ خرچ نہیں ہوا، اسی ڈپلوما کو کرنے کے لیے 3 لاکھ 4 لاکھ روپے لوگ ڈونیشن پیش کرتے ہیں، تب جا کر ایڈمیشن ہوتا۔ صرف یہ ہے کہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کر کے، اپنے اوپر اللہ کی ذات پر اعتماد، اپنے اوپر اعتماد کرتے ہوئے اللہ کے فضل پر اور ان کے رحم و کرم پر یقین رکھتے ہوئے ہم گئے تو کوالیفائیڈ ہو گئے۔ اگر آپ کا بھی بچہ محنت کرے گا تو آپ کا بچہ اچھے اچھے پوسٹ پر جا سکتا، اور تاکہ آپ بتا سکے دنیا والے کو کہ اسلام کا مطلب ہوتا ہے امن اور شانتی۔ ایک مسلمان سی ایم یا پی ایم یا پرائم منسٹر، آئی ایس کلیکٹر یا ایس پی یا ڈی ایس پی ہوگا تو اللہ کے سامنے اپنی مقدس پیشانی کو جھکا کر بسم اللہ پڑھ کر وہ کوئی بھی کام کرے گا تو وہ غلط راستے کو کبھی بھی نہیں چن سکتا، اور دنیا والوں کو بتائے گا۔ آج جو پوری دنیا کے اندر ہل چل مچی ہوئی، کون کن کی وجہ سے؟ یہ محمد الرسول اللہ کے ماننے کی وجہ سے۔ خود ہندوستان کے اندر کتنا اتھل پتھل ہے ماحول، ہندو مسلمانوں
مسلمانوں کے بیچ میں، حالانکہ ایسا کوئی میٹر ہی نہیں ہونا چاہیے۔ ایک دم جناب ہندو مسلمان ایک طرف کر دیا گیا ہے کچھ لوگوں نے، حالانکہ ہم کہتے ہیں کہ مسلمان وہ ہوتا ہے جو رب کا بھی وفادار ہوتا ہے اور اپنے دیش کا بھی وفادار ہوتا ہے۔ یہ پہلے بھی یہ ثبوت پیش مسلمانوں نے کی تھی اور آج بھی پیش کی ہے، اور ہندو مسلمان جب تک مل کر رہے ہیں اس دیش کا کلیان ہوا ہے۔ 1600 لے کر 1900 تک اس لمبے مدت میں صرف مسلمان جنگ آزادی میں تھے، فیلڈ میں تھے، صرف مسلمان تھے۔ ہمارے علماء جانتے ہیں کما حق کہو کامیابی نہیں مل پائی تھی، لیکن جب 1900 کے اندر ہندو مسلمان سب لوگ مل گئے، ہندوستان کے سارے لوگ مل گئے، تو 1900 کے اندر ملے 47 سال کی قلیل مدت کے اندر ہندوستان کو ایک باطل طاقت انگریز، ظالم انگریز سے ہندوستان کو چھڑا لیا گیا اور یہ ہمارا ملک ہندوستان آزاد ہو گیا۔ آج اسی ضرورت، اسی دوستی کی ضرورت ہے، آج اسی محبت اور اخوت کی ضرورت ہے ہمارے ہندو بھائیوں۔ بہروپیوں کے ورغلانے پہ مت آنا، اپنے شاستروں کو دیکھنا کہ اگر کہیں پر ایک پوتر موقع پر اگر تلوار لے کر یا بھالا لے کر یا گولی بندوق لے کر ایک کمزور طبقے کو اگر ان کو ڈرانے کے لیے اگر آپ کو اکسایا جاتا ہے تو آپ قدم مت بڑھانا۔ کیوں؟ آپ کہنا کہ ہمارے شری کرشن جی نے منع کیا ہے، اور شری کرشن جی نے کہا اہنسا ستیم کرو دستیاگا شانتی رپیشنم دیا بھلیشولو لوپ تبم ہیری چاپلا۔ زبان سے کسی کو تکلیف مت دینا، لیکن زبان سے تکلیف تو دور کی بات ہے جناب، آج تو مار مار کر معصوم 16 سال کے بچے کو مار دیا جاتا، بیچاری معصوم آصفہ کو مار دیا گیا۔ 8 جنوری کے اندر یہ حادثہ ہوا، اور میں سلام پیش کرتا ہوں اس وکیل صاحبہ کو، اور گرو ہے ہمیں ہمارے ہندوستان کے اندر ہمارے ہندو بہن بیٹیوں پر، بھائیوں پر، کہ انہوں نے محنت کی۔ آصفہ کے کیس کو ٹریک پہ، فاسٹ ٹریک پہ لانے والی کوئی مسلم وکیل نہیں بلکہ ہندو وکیل ہے، جنہوں نے اپنے پسینے کو، خون کو پسینے کے طرف بہا کر بھی اس معصوم بچی کو نیائے دلانے کے لیے اس وکیل صاحبہ نے 15-8 جنوری کے معاملے کو اٹھا کر یہاں پر لایا، اور آج پوری دنیا کے اندر اس کا ڈیمانڈ ہے کہ اس معصوم بچی کا جو ان کے ساتھ جو غلط معاملہ کیا گیا، فوراً ان کے ریپسٹ کو، ان کے ہتھیارے کو سزائے موت ہونی چاہیے، اور ہونی چاہیے جناب۔ امریکہ کے اندر 3 مہینے کے اندر میں انویسٹیگیٹ ہو کر کے بڑے سے بڑے کرمنل کو پھانسی کے فندے پر لٹکا دیا جاتا، سزا دی جاتی، لیکن ہمارا یہ ملک ہندوستان کیوں ابھی پیچھے؟ ہم سب سپورٹ کریں کہ ایسے ہتھیاروں کو نہیں بخشا جائے گا۔ آپ یہاں پر یہ مت دیکھیے گا کہ آصفہ ایک مسلم لڑکی تھی، آپ صرف اس بات کو دیکھیے کہ وہ ایک انسان کی بیٹی پہلے تھی، وہ اپنے پھوپھو کے گھر رہتی تھی، وہ بچی، معصوم سی بچی گھوڑے لینے کے لیے گئی تھی وادی کشمیر کی کٹھوا بستی کے اندر۔ جب وہ گئی، کھانا کھا کر کے گئی تھی، اور ماں سے کہا کہ میں جاتی ہوں، آ کر میں نئے کپڑے پہنوں گی، امی اپنی پھوپھی سے مخاطب ہو کے گئی۔ گھوڑا تو گھر پہنچ گیا، لیکن وہ معصوم بچی نہیں پہنچ پائی، ان کو بہلا پھسلا کر لے جایا گیا، ڈرگس دیے گئے ان کو، نشے کے اندر اس بچی کو ان کا ہراسمنٹ کیا گیا اور ان کا کڈنیپ کیا گیا۔ مستقل 9 دن تک زیادتی کی گئی اس بچی کی، زیادتی پر زیادتی۔ جانور بھی اس وقت یہ کہہ رہا ہوگا کہ ارے تم تو انسان ہو، ہم جانور، ہم سے بھی زیادہ بدتر تم ہو گئے، بنی اسرائیل سے بڑھ کر اس قوم کے کرتوت اور حرکات بڑھ چکے ہیں، اس کے گناہ بڑھ چکے ہیں۔ اس وقت اس بچی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں، اس بچے کے ہاتھ بڑی برہمی کے ساتھ توڑے گئے، پیر توڑ دیے گئے اس بچی کے، ان کے گردن توڑ دی گئی اس بچی کی، اور گلا دبا کر مار دیا گیا۔ اور ایک آئی ایس آفیسر، ایک بہت بڑے پوسٹ پر ریٹائرڈ آفیسر جس پر گرو کرنا چاہیے اسے ہندوستانی ہونے پر، لیکن وہ دجال ظالم یوں کہتا ہے کہ ابھی میرا پیٹ نہیں بھرا ہے، اس معصوم بچی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اور ان کے ساتھ مکارا کا تاخیر کے اندر نیچے پتھر رکھا گیا، اوپر سے ایک پتھر، بیچ سے اس کا سر رکھا گیا، اوپر سے ایک پتھر مار کر اس کے سر کو کچل دیا گیا۔ اور ظالم ظلم بالائے ظلم یہ کہ اس معصوم بچی کے ہتھیارے کو بچانے کے لیے کچھ پڑھے لکھے بھیڑیے،
کچھ پڑھے لکھے کرپٹ لیڈر آئے ہمیں کہ نہیں وہ بے قصور ہیں وہ بے گناہ ہیں. جب پولیس چارج شیٹ میں داخل کر چکی ہے کہ ہتھیارے وہی لوگ ہیں تو یہاں پر رکنے کی اور کوئی چانس نہیں ہے ان لوگوں کو بیل ہونے کی. فوراً ان کو کیفر کردار تک پہنچاؤ تاکہ کل کسی اور کی بیٹی کے ساتھ ایسا نہ ہونے پائے. یہ ہونا چاہیے ہمارے ہندوستان کے اندر, لیکن جناب ان جلادوں کو چھوڑنے کی پوری تیاری کی جا رہی. اس لیے مسلمانوں دونوں اعتبار سے مضبوط بنو. ہندوستان کو سپر پاور طاقت بنانا ہے تو ہمارے ہندو بھائی ہندو مسلمان ایک ہونا ہوگا. اور مسلمانوں اس سے پہلے آپ ایمان کے اوپر محنت کر لو, آپ اللہ کے نبی علیہ السلام کی صورت کو سنت کو اپنا لو. اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت آج بھی آپ کے لیے استقبال کر رہی ہے کہ مسلمان کوئی پوچھے مجھ سے مدد کے لیے دعا مانگے تو میں دے سکوں. راتوں کو جو واٹس اپ فیس بک ٹویٹ کے اندر دو دو تین تین بجے راتیں گزار دیتے ہو ان کو بند کرو, کم سے کم 10 منٹ کے لیے تہجد کے لیے اپنا وقت خرچ کر دو تو انشاءاللہ تبارک و تعالی زمین پر آپ دعا کریں گے آسمان پر آپ کی دعا قبول ہوگی. یہ ضرورت ہے اس وقت ہم سب کے لیے ضرورت ہے. ہم لوگ ہر اعتبار سے مضبوط ہوں, ہندوستان کو ہم آگے لے کر جائیں اور ایسے کرپٹ ظالم لوگوں کو ہم لوگ ختم کرنے کے لیے ہندو مسلمان ایک پلیٹ فارم پر آئیں گے تو انشاءاللہ ہماری بہن بیٹی اور ماں بہن کی عزت و ناموس کی حفاظت ہوگی. عورتوں کے حقوق کی بازیابی اور ان کے حقوق کی بازیابی کے لیے جو لوگ بات کرتے ہیں وہ حقوق اسلام نے جو عورت کو جو مقام پیش کیا کوئی نہیں کر سکتا, بلکہ زندہ درگور کر دیا جاتا تھا عورت کو بچیوں کو. لیکن اللہ کے نبی علیہ السلام آئے تو کہا کیا رہے یہ تمہاری بیٹی ہے, اگر تمہاری بہن کی شکل میں ہے تو تمہاری گھر کی عزت ہے, اس کو قتل مت کرو. اگر کسی کی دو بیٹی ہے تو اگر صحیح پرورش کر دے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ قیامت میں اس طریقے سے ہم دونوں کھڑے ہوں گے. بتائیے عورت کا کیا مقام ہے, اس کی پرورش کے لیے کتنا بڑا سمان اللہ کے نبی علیہ السلام نے دیا. اور اللہ کے نبی نے کہا بیوی ہے تو تمہاری لائف پارٹنر ہے. آج ہم اپنی بیویوں کو زد و کوب کرتے ہیں. بیوی آپ کی شریک حیات ہے, بیوی آپ کی شریک حیات ہے, آپ کی نوکرانی نہیں ہے. نوجوانوں اور میرڈ نوجوانوں, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بیوی ہے جو کہیں گے وہی حکومت کریں گے. الرجال قوامون علی النساء, ایک آدمی تھا شراب پی کے آیا کنڈی کٹایا دیر ہوئی بیوی کے اوپر جناب بس تین طلاق, ایک دو تین طلاق, یہ ظلم ہے, یہ ظلم ہے, شریعت کا مس یوز ہے, یہ غلط استعمال ہے. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ شریعت کو صحیح طریقے سے استعمال کر لو, شریعت کی حفاظت اللہ خود کر لے گا, اس کا محافظ خود اللہ. بس ہم مسلمان شریعت کا صحیح استعمال کریں. لائف پارٹنر ہے آپ کی وہ, اللہ کے نبی کبڈی کھیلتے تھے دوڑ لگاتے تھے اماں عائشہ کے ساتھ میں, ایسی لائف کہاں ہے مسلمانوں کی اپنی اہلیہ کے ساتھ اپنی وائف کے ساتھ. کبڈی کھیلتے تھے دو مرتبہ ریس لگا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اماں عائشہ کے ساتھ. اگر میں جھوٹ بولتا ہوں تو پوچھ سکتے ہیں آپ, یہ ہو سکتا پردے کے آر میں انہوں نے کیا ہو. پہلی مرتبہ میں اماں عائشہ جیتی تھی, دوسری مرتبہ میں اللہ کے نبی علیہ السلام جیت گئے تھے. خود اللہ کے نبی گھر پہ جاتے تھے تو کپڑا صاف کرتے تھے, کھانا بنانے میں شرکت کرتے تھے, چپل جوتے اپنے آپ سدھار لیا کرتے تھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. ایسا کہاں ہوتا ہے, بس عورت ہے, کپڑے وہی دھوئے, بچوں کو وہی سنبھالے, گھر کا سب کام وہی کرے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ رابعہ بصریہ ایک عورت بزرگ عورت, حضرت حسن نے یوں کہا کہ رابعہ تمہارا تو کوئی مقام ہی نہیں, اس لیے کہ سب کچھ ہم لوگوں کے لیے, تم تو ایک عورت ہو, سب چیز ہمارے لیے, خلافت ہمارے لیے, شہادت ہمارے لیے, نبوت ہمارے لیے, نبوت ہمارے لیے ہے سب سے بڑی چیز, عورت تم مجھ سے کیسے جیت سکتی. تو پتہ کیا جواب دیا رابعہ بصریہ نے, انہوں نے کہا نبوت عورت کے لیے ہے لیکن آپ کو معلوم نہیں ہے حسن صاحب, نبوت عورت کے لیے نہیں مرد کے لیے, نبوت یعنی نبی صرف مرد بنے گا, نبوت مرد کے لیے, لیکن جس مرد کے لیے نبوت ہوتی ہے اس مرد کو عورت ہی جنتی. اور ایک جواب یہ کہا کہ آپ جو بہت اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرنا ہے کہ میں مرد ہوں, میرا مقام زیادہ ہے, ایک گناہ ٹھیک ہے, لیکن آپ یہ مت بھولیے کہ عورت کے قدم کے نیچے جنت ہے, قدم کے نیچے عورت کی جنت. اس لیے ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا. میں اپنے سماج کے بہو بیٹیوں سے کہوں گا کہ فیشن کے اوپر مت جاؤ. اما عائشہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھو, آج بھی آپ کے کوک سے ایوبی جیسا بہادر, آپ کے کوک سے محمد بن قاسم, آپ کے کوک سے آج بھی جنید بغدادی, آپ کے کوک سے آج بھی
شاہ عبد القادر جیلانی جیسے اللہ کے ولی پیدا ہو سکتا ہے. آج بھی نبوت کا دروازہ بھلے ہی بند ہو گیا ہو لیکن ولایت کا دروازہ آج بھی کھلا ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ کو امانت دار دیندار پردے کے اندر رہ کر آپ کو اپنے گھر کے اندر نورانی اور دینی و عرفانی زندگی گزارنے کی اور محنت کرنے کی کوشش کرنی ہوگی. آپ کے کوک میں بچہ ہوتا ہے تو آپ موبائل میں پکچر دیکھتے ہیں, آپ کے کوک میں بچہ ہے آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھتے ہیں, آپ کو قرآن کی تلاوت کرنا چاہیے. اگر آپ ایسے کام کرتے ہیں تو آپ کے کوک سے اللہ کا ولی پیدا نہیں ہوگا بلکہ شیطان جنم لے گا. اس لیے میں گزارش کرتا ہوں اپنے سماج کی بہو بیٹیوں سے, آپ کی جو عزت آپ وہ محفوظ ہے, پردے کے اندر ہے, فیشن کے اندر نہیں ہے. اور آپ کے کوک سے آج بھی اللہ کا ولی پیدا ہو سکتا ہے. میں اپنی ماؤں سے کہنا چاہتا ہوں, بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ جب صبح اٹھیں تو قرآن کریم کی تلاوت کریں. ان شاء اللہ قرآن کریم کی آواز, تلاوت کی آواز آپ کے بچے کے پیٹ کے اندر کان کے اندر پہنچے گی تو وہ کل چل کر وہ اللہ کا ولی پیدا ہوگا, اس کی صورت کے اندر نورانیت ہوگی, اس سے اللہ کوئی دین کا بہت بڑا کام لے سکتا. اس لیے کہنے سننے سے زیادہ ہم تمام مسلمانوں سے یہی درخواست کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو عمل کا جذبہ دے اور ہم سب زیادہ سے زیادہ اس بات کے اوپر محنت کریں کہ ہم مسلمان زیادہ سے زیادہ انشاءاللہ ہم لوگ شریعت پر عمل کریں گے, قرآن و حدیث کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے اور اپنے ہندوستان کے ہندو بھائیوں کو مل کر لے کر ہم کرپٹ لوگوں کے خلاف, ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے تاکہ ہمارے ہندوستان کے اندر امن اور شانتی بحال ہو, پھر سے یہ ہندوستان کسی کی غلامی کے اندر نہ آ جائے. اللہ سے دعا ہے اللہ امن اور شانتی کی فضا کو عام کرے, ہندو بھائیوں کو دین کی سمجھ دے, ہدایت کی توفیق دے اور ہم مسلمانوں کو ایمان کے اوپر زیادہ سے زیادہ محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا.